अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका दोस्त दानिश जावेद एक बार फिर हाजिर हूँ आपका हर दिल अजीज़ प्रोग्राम हालात लेकर। इस प्रोग्राम में आज का हमारा मौजू है मुसलमान और तालीम, और इस मौजू पर हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए हैं जनाब जैद खालिद पटेल साहब, इस्लामिक स्पीकर हैं। मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ जैद खालिद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। नाज़रीन, हमारे दूसरे पैनलिस्ट हैं मुनव्वर पीर भाई साहब, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के साबिक कोर्ट मेम्बर हैं और हाजी गुलाम मोहम्मद आजम एजुकेशनल ट्रस्ट के चेयरमैन हैं। मुनव्वर पीर भाई साहब, आपका इस्तकबाल है, अस्सलाम वालेकुम। सलाम। नाज़रीन, हमारे तीसरे और बड़े अहम पैनलिस्ट हैं जनाब डॉक्टर ज़हीर आई काजी साहब। काजी साहब, मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ। नाज़रीन, काजी साहब मशहूर प्रैक्टिसिंग रेडियोलॉजिस्ट होने के अलावा मशहूर तालीमी इदारे अंजुमन इस्लाम के सदर भी हैं, और उसके अलावा आपकी तालीमी खिदमात का पूरा महाराष्ट्र लोहा मानता है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आज का हमारा मौजू है मुसलमान और तालीम। आप जानते हैं कि हिंदुस्तान में ख़ास तौर पे और आम तौर पे तमाम दुनिया में मुसलमानों के तालीमी मसाइल क्या हैं और मुसलमानों की तालीमी हालत क्या है। आइए शुरुआत करते हैं काजी साहब से। जैसा कि आप का ताल्लुक़ तालीमी मामला से बहुत करीब का है, आप मुंबई यूनिवर्सिटी के सेनेट मेंबर हैं, आप अंजुमन इस्लाम जैसे बड़े तालीमी इदारे के प्रेसिडेंट हैं, सदर हैं, तो आप तालीमी मामलात को, ख़ासकर मुसलमानों के तालीमी मामलात को बहुत गहरी नज़र से देखते हैं। मैं जानना ये चाहता हूँ कि हिंदुस्तान में मुसलमानों का तालीमी स्टेटस क्या है। तालीमी स्टेटस एक तो ये है कि अगर हमें मौका मिलता है तो हमारे बच्चे जो परफॉर्मेंस देते हैं, जैसा हमने अंजुमन इस्लाम में भी देखा, तो वो एक्सेलेंस पे बहुत आगे निकल आते हैं। लेकिन मुश्किल ये है हमारे कि बेसिक एजुकेशन जो है, ख़ास करके रूरल इंडिया में, शहरों में तो मामला ठीक है, एनरोलमेंट रेशो जो होता है प्राइमरी स्कूलों में, वो जो डाइस के डाटा के मुताबिक पॉपुलेशन को आप कंपेयर करें तो उससे 50% कम है। यानी 50% बच्चे जो स्कूल में जाना चाहते हैं उनको दाखिले नहीं मिलते, या तो स्कूल वहाँ मौजूद नहीं है। वो कैसे? आप माइनॉरिटी कंसंट्रेटेड ब्लॉक्स जो जितने अभी हैं कंट्रीज़ में, वहाँ देखिए बड़े मुश्किल से प्राइमरी स्कूल्स वहाँ आपको मिलेंगे और बहुत दूर दूर तक मिलेंगे, और सेकेंडरी स्कूल्स नए के बराबर। तो जो बच्चे प्राइमरी में एजुकेशन हासिल करते हैं वो सेकेंडरी में जाके वो ड्रॉप आउट हो जाते। तो बेसिक्स ये है कि हमारे यहाँ एलिमेंट्री एजुकेशन के लिए सहूलतें है ही नहीं, और जितने सरकारी मैनेजमेंट्स होते हैं जो स्कूल बनाना है वगैरह, तो इन एरियाज़ में माइनॉरिटी कंसंट्रेटेड डिस्ट्रिक्ट्स और ब्लॉक्स के अंदर वो नहीं के बराबर है। मिसाल के तौर पे कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो लड़कियों के लिए इस्टेब्लिश किए जाते हैं, आप स्टैटिस्टिक्स निकाल के देखिए, माइनॉरिटी कंसंट्रेटेड डिस्ट्रिक्ट्स या ब्लॉक्स में है ही नहीं। गवर्नमेंट के जो प्राइमरी सेकेंडरी स्कूल्स है बड़े मुश्किल से नए के बराबर है। तो एक तो गवर्नमेंट रिलेटेड हुआ, और दूसरा नाउम्मीदी मावेसी कुफ्र है। और गुज़िश्ता 15-20 साल में जो हमारे अदारे हैं, एजुकेशन इदारे, जो प्राइवेट इदारे हैं, उन्होंने बहुत बेहतरीन काम किया। नहीं तो सच्चर कमेटी का रिपोर्ट उससे भी ख़राब आता। लेकिन जहाँ जहाँ इन लोगों ने काम किए एजुकेशन के अंदर, वहाँ उनके परफॉर्मेंसेज अच्छे रहे। और टेक्निकल एजुकेशन में तो मुसलमानों को कोई हाथ पकड़ ही नहीं सकता। डॉक्टर साहब, परफॉर्मेंस पे मैं बाद में आता हूँ। आपने अपनी गुफ्तगू में एक बहुत अहम बात कही कि कहीं स्कूल नहीं है, कहीं स्कूल रीच में नहीं है, और कहीं दाखिले नहीं मिलते। ये दाखिले नहीं मिलते को ज़रा डिफाइन करेंगे आप? दाखिले नहीं मिलते यानी जो जहाँ प्राइवेट डोमेन में स्कूल्स हैं या कॉलेजेस हैं, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेशन है। डिस्क्रिमिनेशन है जिस तरह से आप देखिए, मिसाल के तौर पर बम्बई जैसे शहर में आपको एक सोसाइटी में फ्लैट लेना हो तो आपको मिलता नहीं है। जैसे सोसाइटी अपने रूल्स बनाते हैं, वैसे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में भी कहीं ना कहीं बायस है। बायस अप्रोच है, है। डॉक्टर काजी साहब का कहना है कि बायस अप्रोच है, और उन्होंने मिसाल दी कि बॉम्बे जैसे शहर में हम देखते हैं कि यहाँ सोसाइटीज कई बार कई मजहब या कई स्कूल ऑफ फेथ के जानने और मानने वालों को मकान नहीं दस्तियाब होने देती, उसी तरह स्कूलों में भी ऐसा है। पीर भाई साहब की तरफ आते हैं, आपकी क्या राय है कि डिस्क्रिमिनेशन तालीम और एजुकेशन के मामले में हिंदुस्तान में होता है? इसकी एक बड़ी तारीख है। मैं शुरू करूंगा, महाराष्ट्र में एक मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन थे सर मौली रफीउद्दीन, दो मरतबा वो मिनिस्टर रह चुके। इस्माइल यूसुफ कॉलेज का मामला भी उन्हीं के वक्त में हासिल की गई थी वो ज़मीन वगैरह। उनके वक्त में उनकी चेयरमैनशिप में एक कमीशन मुकर्रर हुआ था
जिसमें महाराष्ट्र के मुसलमानों की तालीमी पसमानदगी की क्या वजूहत है ये मालूम करने के लिए जी जी ये कमीशन बिठाया गया था, और उसकी जब फाइंडिंग 1915 के करीब वो फाइंडिंग जब आई तो ये नतीजे पे मुस्लिम कौम पहुंची, और जो मालूमात ने उस कमीशन ने हासिल की कि महाराष्ट्र के रहने वाले मुसलमानों की मादरी जबान मराठी नहीं है बल्कि उर्दू है। अच्छा, और उस रिकमेंडेशन की वजह से आज जो आप महाराष्ट्र में उर्दू स्कूल आप देखते हैं, करीबन 4,000 से 5,000 प्राइमरी और हाई स्कूल उर्दू मीडियम स्कूलें हैं, ये इसी कमीशन की फाइंडिंग का नतीजा है। बड़ी अहम बात आपने कही है फिर भाई साहब कि 4,000 से 5,000 महाराष्ट्र में उर्दू स्कूल है जो उर्दू में पढ़ाते हैं। मेरा सवाल यह है आपसे भी और जैद भाई आपकी तरफ भी आऊँगा इसी सवाल के हवाले से कि कहीं ऐसा तो नहीं कि क्योंकि हिंदुस्तान में आज उर्दू आवाम की जबान पढ़ाई लिखाई की हद तक या नौकरियों और पेशे की हद तक नहीं रह गई है प्रैक्टिकली अगर ग्राउंड रियलिटी पे आए, तो ये 4,000-5,000 जो स्कूल हैं ये जो खेप तैयार कर रहे हैं ये खेप कहाँ एडजस्ट होगी? मैं बताता हूँ, पहले तो ये कंसेप्ट जो है कि उर्दू जबान से तालीम हासिल करना यानी उनको रोटी रोजगार से दूर करना ये सही नहीं, क्योंकि आप हिंदुस्तान में 80% जो आबादी है वो अपनी तालीम वर्नाक्युलर में लेती, तेलुगु में लेती, तमिल में लेती, हिंदी में लेती, बंगाली में लेती, और ये सब 11वीं और 12वीं के लेवल के बाद में इंजीनियर्स बनते हैं, डॉक्टर्स बनते हैं, वकील बनते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में बैठते हैं और गवर्नमेंट जॉब्स भी हासिल करते हैं, वैसे उर्दू वाले भी हासिल करते हैं। मैं आपको मिसाल दे सकता हूँ कि ये जो 4,000-5,000 स्कूलों की बात हुई है इसमें से जो 10वीं और 11वीं और 12वीं से बच्चे जो पास होते हैं ये गवर्नमेंट के CET एग्जामिनेशन में बैठते हैं, और गवर्नमेंट की CET हो, इंजीनियरिंग स्ट्रीम हो या मेडिकल स्ट्रीम हो, इसमें बाकायदा अच्छे नंबरों से पास होते हैं और गवर्नमेंट के मेडिकल कॉलेजेस में दाखिला मिलता है। आपको ये जानकर ताजुब होगा कि महाराष्ट्र में जो सरकारी मेडिकल कॉलेजेस है पिछले साल जो तमाम दाखिले हुए उसमें 10% ही मुस्लिम बच्चे थे, उन कॉलेजेस में जिसकी गवर्नमेंट ग्रांटेड कॉलेज है जिधर कम फीस भर के ना तालीम हासिल की। मुस्लिम बच्चे थे या उर्दू मीडियम से पढ़ के आए हुए? अगर मुसलमानों का आप जायजा लेंगे तो मुस्लिम जो बच्चे पढ़ रहे हैं ना खासकर महाराष्ट्र में ये 3 इसमें तकसीम है, 1/3 बच्चे जो है उर्दू मीडियम से पढ़ते हैं, 1/3 बच्चे इंग्लिश मीडियम से पढ़ते हैं, और 1/3 बच्चे या उससे थोड़ा कम मराठी मीडियम स्कूल से पढ़ते हैं। मैं आपके पास आऊँगा, आप कुछ कहना चाह रहे हैं डॉक्टर साहब, लेकिन जैद भाई आपकी तरफ आता हूँ और ये पूछना चाहता हूँ कि ये जो उर्दू मीडियम से अपने बच्चों को पढ़ाने की साइकी है ये क्या है? क्या ऐसा लगता है कि हम उर्दू मीडियम से अपने बच्चों को पढ़ा के कहीं मजहब की कोई खिदमत कर रहे हैं, या अनसेट तरीके से जो उर्दू को हिंदुस्तान में आज़ादी के बाद मुसलमान कर दिया गया वो कौम ने भी मान लिया कि ये मुसलमानों की जबान है और ये जबान मुसलमान है, अपने बच्चों को अगर हम उर्दू पढ़ाते हैं तो आया हम दीन पढ़ा रहे हैं, ऐसी कोई साइकी काम कर रही है क्या इसके पीछे? अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वला आलिहि वसहाबिहि अजमईन अम्मा बाद। देखिए, एक लोगों में थिंकिंग बनी है वो ये कि उर्दू इस्लामिक लैंग्वेज है। इस बात में कोई शक नहीं कि बहुत सारा इस्लामिक कंटेंट, नॉलेज, मटेरियल हमें उर्दू ज़ुबान में मिलता है, और जब कोई शख्स उर्दू जानता है तो वो सारा का सारा मटेरियल एक्सेसिबल हो जाता है, मतलब कि वो वहाँ पहुँच कर वहाँ से नॉलेज हासिल कर सकता है। ये एक अलग बात है कि आज इंग्लिश में भी मटेरियल बहुत कुछ अवेलेबल है और दूसरी लैंग्वेजेस में भी ग्रेजुअली ट्रांसलेट होके बहुत सारा मटेरियल अवेलेबल होता जा रहा है, लेकिन उर्दू में जो खजाना है वो दूसरी जुबानों में बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। लेकिन हमें इस बात को भी नहीं भूलना चाहिए कि एक्चुअली जो इस्लामिक लैंग्वेज है वो है अरबिक। कुरान अरबिक जुबान में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें अरबिक जुबान में है, और जो अरबिक जुबान का खजाना है वो उर्दू के कंपेरिजन में कईयों गुना बहुत ज़्यादा है। होना तो ये चाहिए कि हम मुसलमानों को अरबिक से कनेक्ट करना चाहिए और जो ओरिजिनल लैंग्वेज जो इस्लाम की है, कुरान की है, वो लैंग्वेज से कनेक्ट करके अपनी नॉलेज इस्लाम की बढ़ानी चाहिए, ये गोल है। अब उर्दू ज़ुबान में बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं अरबिक के जो मौजूद है, कई बार जब आदमी उर्दू जानता है तो अरबिक तक पहुंचना उसके लिए एक स्टेप आसान हो जाता है, ये एक बात है। लेकिन इस्लाम ने जनरली नॉलेज को बताया है एजुकेशन से आगे का स्टेप। एजुकेशन का मकसद होता है नॉलेज तक। बहुत अच्छी बात आप कह रहे हैं। कई बार ऐसा होता है, चाहता हूं उसे डिफाइन करें थोड़ा सा। लोग एजुकेशन तो हासिल करते हैं लेकिन नॉलेज नहीं हासिल कर पाते, क्योंकि कई बार एजुकेशन में मकसद होता है बस कैसे भी एग्जाम पास कर लो, किसी भी तरह से एक डिग्री हासिल कर लो, लेकिन नॉलेज हासिल हुई या नहीं हुई। तो हम देखते हैं इस्लाम ने तो पहली आयत जो कुरान की नाजिल हुई सूरह 96 आयत नंबर 1 वहीं से नॉलेज की इंपॉर्टेंस बता दी, जब अल्लाह ताला ने कहा इकरा बिस्म रब्बिकल लजी खलक, पढ़ अपने रब के नाम से जिसने तुझे बनाया। अब जो पढ़ने कहा गया तो खाली पढ़ने नहीं कहा गया,
آج لوگ پڑھ رہے ہیں لیکن اللہ کو بھول کے پڑھ رہے ہیں. اسلام نے سکھایا ہے پڑھ اپنے رب کے نام سے پڑھ, مطلب پڑھنا ہے اللہ کو یاد رکھ کر. کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ کوئی شخص اگر اللہ کو بھول جاتا ہے, کئی ساری ایسی چیزیں انوینٹ کرتا ہے, کئی ساری ایسی مارکیٹ پریکٹسز لوگوں میں آتی ہے جس میں صرف ایک مٹیریلسٹک کلچر اور مٹیریلسٹک گول سامنے رہ جاتے ہیں, جو ایک ایجوکیشن ہے جو بالکل مورل ویلیو سے خالی ایجوکیشن ہو جاتی ہے. تو ہم مسلمانوں کو ایک بات تو احساس ہونا چاہیے کہ اسلام نے ایجوکیشن کو بہت زیادہ انکریج کیا. میں اس بارے میں بہت کچھ اور بتانا چاہوں گا. جی جی. ساری بلکہ وہ آیتیں, وہ ساری حدیثیں جو علم کے تعلق سے ہے, اس میں دنیاوی علم بھی آتا ہے. جی جی جی. اور ہم یہ دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا سکھائی, اللہم انی اسألوکا علما نافعا, اے اللہ میں تجھ سے نفع دینے والا علم مانگتا ہوں. بینیفیشل نالج. اب چاہے وہ مینجمنٹ اسٹڈیز کی نالج ہو, چاہے وہ میڈیسن کی نالج ہو, چاہے وہ کمپیوٹر سائنس کی نالج ہو, چاہے وہ انجینئرنگ کی نالج ہو, جو بینیفیشل نالج ہے وہ سب چیز حاصل کرنے اسلام نے انکریج کیا ہے. آف کورس سب سے زیادہ بینیفیشل نالج تو وہ نالج ہے جو ہماری آخرت سے تعلق رکھتی ہے, جو ہماری زندگی کے مقصد سے تعلق رکھتی ہے, جو ہمارے رب سے تعلق رکھتی ہے. بے شک زید پٹیل صاحب نے ہمیں بتایا کہ نالج اور ایجوکیشن دونوں میں بڑا بنیادی فرق ہے. آئیے اس فرق کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں ڈاکٹر قاضی صاحب. ڈاکٹر قاضی صاحب, کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم آج کے لوگ, آج کے انسان اور خاص طور پر آج کے مسلمان ایجوکیشن کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور نالج کو کہیں بھول گئے ہیں؟ ہماری زندگیوں کا مقصد ڈگری حاصل کرنا رہ گیا, اور ڈگری اس لیے چاہیے ہمیں کہ نوکری کرنی ہے, کاروبار کرنے ہیں, یا اپنے آپ کو اپنے سوشل سسٹم میں فٹ کرنا ہے. تو یہ جو نالج اور ایجوکیشن کے درمیان کا فرق ہے, یہ اس مسلم سماج میں کس حد تک ایگزسٹ کرتا ہے, اور اگر کرتا ہے تو یہ بینیفیشیل ہے یا نقصان دہ, فائدے مند ہے, سود مند ہے یا نقصان دہ؟ ہاں, جو سوال آپ نے پوچھا ابھی, اس سے پہلے میں اور ایک موضوع پہ گفتگو کرنا چاہوں گا. جو آپ نے میرے بھائی منور صاحب سے جو سوال پوچھا, اردو میڈیم سے پڑھنے والے بچوں کا مستقبل صحیح نہیں ہوتا, ایک ایسا کانسیپٹ ہے آج کل, وہ بہت غلط کانسیپٹ ہے. ہم سے پوچھے, انجمن اسلام کے پاس 40,000 بچیاں تعلیم حاصل کرتے, اس میں سے 75% اردو میڈیم اسکولز ہے. اور ہمارا ٹریک ریکارڈ یہ ہے کہ آپ دیکھیں, یار انتولے صاحب چیف منسٹر بنے مہاراشٹر کے, اردو میڈیم سے انجمن اسلام سے تعلیم حاصل کی. دلیپ کمار صاحب وہاں سے تعلیم حاصل کی, ان کے انگریزی آپ دیکھیے A1 ہے. مجید میمن صاحب آج کل ٹی وی پہ بہت سارے آتے ہیں, وہ وہاں کے اسٹوڈنٹ ہے. بڑی لمبی تعداد ہے. میں آپ کو بیچ میں ٹوک رہا ہوں, یہ تینوں نام آپ نے اس پچھلی نسل کے لیے جب اردو بہت زیادہ موجود تھی ہندوستان میں. نہیں, انہوں نے بھی اردو میڈیم سے پڑھتے ہوئے اپنے آپ کو امپروائز کیا. اس زمانے میں تو سب اردو میڈیم سے, رگھوپتی صاحب فراغ گورکھپوری اردو میڈیم سے ہوتے تھے, گلزار دہلوی اردو میڈیم سے ہوتے تھے, دھرمیندر صاحب اردو میڈیم سے ہوتے تھے. میں 1,000 دوسری قوموں یا دوسرے مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے نام گنا سکتا ہوں. ہم آج کے سینریو میں بات, آج کے سینریو میں بتا رہا ہوں, یہ چیز ایسی ہے کہ ہم نے جہاں ہمارے اردو اسکولز ہے وہاں پہ اسپوکن انگلش کے کلاسز لیے جاتے تاکہ دے کین فیس دی ورلڈ ود انگلش. اس طرح سے مہاراشٹر میں ہم نے ایک ریولوشن لایا, یہ قریب 1950 سے میں یہ بات ہوئی. ہم نے گورنمنٹ سے کہا کہ تیسرا سبجیکٹ جو ہوتا ہے انگلش میڈیم اسکول میں, جو کہیں سنسکرت ہوتا ہے, کہیں مراٹھی ہوتا ہے, کہیں گجراتی میڈیم میں ہوتا ہے, تو ہم نے کہا یہ سبجیکٹ اردو میں کیوں نہ ہو. تو 50 marks اردو میں ہے اور 50 marks کا ہندی میں وہ سبجیکٹ ہے. اس سے کیا ہو گیا کہ ہم انگلش اسکول اسٹیبلش کیے اور ساتھ ساتھ اردو پڑھائی جاتی ہے تاکہ ہم اردو سے قریب رہیں. اردو سے قریب رہنا یعنی مذہب سے جڑے رہیں. حالانکہ جیسا انہوں نے کہا کہ عربک ہماری لینگویج آف ریلیجن ہے, لیکن ہماری لینگویج آف تہذیب جو ہے اردو ہے, وہ ہم کو باندھ کے رکھتی ہے. تو یہ کانسیپٹ ہم نے شروع کیا ہے کہ ایک ہی پریمائسس میں اردو میڈیم اسکول بھی ہے اور انگلش میڈیم اسکول بھی ہے. یہاں کے ٹیچرز وہاں پڑھاتے, وہاں کے ٹیچرز یہاں آتے. اور 2012 میں جا کے ہم نے ایک تبدیلی لائی, وہ یہ ہے کہ ہم نے اس کو اردو اسکولوں کو سیمی انگلش بنایا ہے. یہ انجمن کا کانسیپٹ سب جگہ ابھی مہاراشٹر میں امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے. وہ یہ ہے کہ میتھمیٹکس اور سائنس انگریزی میں پڑھایا جاتا ہے اور باقی کے سبجیکٹس اردو میں پڑھائے جاتے ہیں. اردو میں پڑھائے جاتے ہیں. یہاں بڑا ایک میں ذاتی طور پہ تجربہ کرتا ہوں, وہ یہ کہ تھوڑی دیر کے لیے مان لیجئے کہ ہمارا ایک بچہ اردو اسکول سے تعلیم پاتا ہے اور وہ گرو کرتا ہے, اور گرو کرتے کرتے عملی میدان میں آتا ہے, ایڈمنسٹریٹو سروسز میں آتا ہے یا پولیس سروسز میں آتا ہے, اور اس کے بعد جو اس کے سامنے پریکٹیکل دنیا ہے اس میں اردو کہیں موجود نہیں ہے. کیونکہ تعزیرات ہند جو ہے وہ انڈین پینل کوڈ میں یا بھارتیہ دنڈ سنہتا یا جو کچھ بھی ہے اس میں بدل گئی ہے. تو سوال یہ ہے کہ ہم اسے اردو کیوں پڑھا رہے ہیں جب ہمارے پاس دوسرے نظام موجود ہیں؟ ہم اس بچے کے لیے مشکلیں کیوں پیدا کر رہے ہیں؟ چاہے ہم اسکول میں اسے 2 کورم پڑھا رہے ہیں, آدھا انگریزی میں آدھا اردو میں, تو کہیں ہم اپنے بچے کی صلاحیتوں پہ زیادہ بوجھ تو نہیں ڈال لیں؟ نہیں, بالکل نہیں ہے. آپ دیکھیے اسٹیٹ وائز لیجیے, جیسا
हमारे मनोहर पीर भाई साहब ने कहा कि आप महाराष्ट्र स्टेट के एग्जाम्पल लीजिए, यूनिवर्सिटी में हमारे जब गुफ्तगु होती है तो वाइस चांसलर मराठी में बात करते हैं, हमारे जब मिनट्स आते हैं तो मराठी में आते हैं, डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन से जो कॉरेस्पॉन्डेंस होता है मराठी में होता है, ऐसा नहीं कि सब इंग्लिश में हो रहा है। उसके बावजूद भी जो बच्चे वर्नैकुलर मीडियम से पढ़ते हैं, बड़े मराठी हो, गुजराती हो, हिंदी हो, अच्छे बच्चे परफॉर्मेंस कर ही देते हैं। किसी हवाले से मैं पीर भाई साहब की तरफ आता हूँ। सवाल ये, जैसा कि अभी डॉक्टर साहब ने कहा कि मराठी में लोग मिनट्स लिखते हैं और मिनट्स आते हैं और वाइस चांसलर बोल रहे हैं तो मराठी में बोल रहे हैं, मराठी या हिंदुस्तान की दूसरी जबानों के साथ खास प्लस पॉइंट ये है कि वो किसी एक खित्ते, किसी एक इलाके की जबान है। मिसाल के तौर पर अगर हम मराठी को लें तो मराठी महाराष्ट्र की जबान है, या महाराष्ट्र में उस जबान की हुकूमत है, बोलने और समझने वाले लोग मौजूद हैं। यही मराठी के मिनट्स आप दिल्ली में पढ़ के बताइए, मराठी के मिनट्स आप साउथ में या यूपी में पढ़ के बताइए, तो ना किसी को समझ में आएंगे, ना कोई बोलेगा ना समझेगा। उर्दू के साथ एक अलमिया यह है कि वो सारे हिंदुस्तान की जबान थी और सारे हिंदुस्तान की जबान नहीं भी है, किसी एक खास स्टेट की जबान नहीं है, किसी एक खास इलाके की जबान नहीं है जहाँ पर सब कुछ उर्दू में होता हो। और जबान जैसे मसलन महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में मराठी मुद्दा मजहबी मुद्दे से बड़ा मुद्दा है, मराठी जबान का मुद्दा, और उर्दू के साथ ऐसा नहीं है। पूरे हिंदुस्तान में कहीं भी उर्दू जो है वो किसी मजहब या किसी दूसरे तासुब से ऊपर उठ के उसकी वकालत करने वाला कोई हो, ऐसा नहीं है। तो आप पीर भाई साहब, आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है कि ये उर्दू हम अपने बच्चों को देके और उनकी पर्सनैलिटी में या उनकी मेहनत में कहीं एक स्प्लिट डाल रहे हैं, उन्हें डबल मेहनत करवा रहे हैं कि देखो भाई क्योंकि तुम मुसलमान घराने में पैदा हुए इसलिए तुम्हारी सजा ये है कि तुम उर्दू में पढ़ो और तुम्हें उर्दू में याद रखो क्योंकि तुम्हें अपना लिटरेचर पढ़ना है और उसके बाद तुम डॉक्टर और इंजीनियर भी बनो और IPS और IAS ऑफिसर भी बनो, और इस चक्कर में वो चूचू का मुरब्बा बनकर रह जाए, ना उर्दू वाले रहे, क्योंकि हमें बताया कि हमारे बच्चों को कितनी मजहबी नॉलेज है, ये हम सब जानते हैं, मुझे और मेरी नस्ल के बच्चों को या मेरे बच्चों को कितनी, हम सब जानते हैं। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि हम अपनी पूरी जनरेशन को ख़राब कर रहे हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। देखा जाए ना, जैसा मैंने पहले कहा कि 80% जो आवाम तालीम हासिल करती है वो रीजनल लैंग्वेज में करती है। एक बीच में एक सर्वे आया था कि ऑल इंडिया सर्विसेज यानी UPSC इस किस्म की जो सर्विसेज है उसमें कितने अफसर जो है वो इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़े हुए हैं, तो ये पता चला कि 60-70% जो है ना वो सब वर्नाक्युलर से आते, या तो तमिल उनकी मादरी जबान है या तेलुगु मादरी जबान है या और कोई जबान है। आपको टोक रहा हूँ इसी हवाले से, जहाँ हम तमिल या दूसरी, मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि तमिल या दूसरी जबानों की जहाँ बात करते हैं वहाँ उनके कोरम के 80% लोग तमिल में एग्जाम दे रहे हैं, अंग्रेजी और उर्दू और बाकी सब मिला के 10% में। यहाँ प्रॉब्लम यह है कि उर्दू वाले 10% हैं, बाकी 90% मराठी या अंग्रेजी में एग्जाम दे रहे हैं। देखिए, पहले ये हमें समझना चाहिए कि हिंदुस्तान जो है वो मुख्तलिफ यानी जबानों का मुल्क है। जी बेशक। और इंग्लिश जबान जो है ना वो इतनी मजबूत और पॉपुलर क्यों हुई? आज़ादी के फौरन बाद लोगों का ये ख्याल था कि वो तमाम जबानें जो खामोश रही है पिछले 200-300-400 सालों से वो उठ खड़ी होंगी और इंग्लिश का चलन जो है वो हिंदुस्तान के बाहर चला जाएगा। तो ऐसे ही कुछ रीजनल जमान के प्रेमियों ने रूरकी इंजीनियरिंग कॉलेज के प्रिंसिपल के सामने धरना लेके गए कि हम चाहते हैं अब हिंदुस्तान आज़ाद हो गया, अंग्रेज यहाँ से भगा दिए गए, अभी आपने पूरी ऊंची तालीम जो है वो हिंदी में लेना चाहिए या रीजनल लैंग्वेज में लेना चाहिए। वो प्रिंसिपल ने उस डेलीगेशन को लाइब्रेरी में ले गया और उधर बताया कि 50,000 किताबें जो है ये चाहे अंग्रेजी में है, और ये अंग्रेजी जबान जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जबान है, अगर किसी रीजनल जबान में ये तालीम हिंदुस्तान में देने की अगर ज़रूरत पड़ेगी तो पहले इनको आपको उस रीजनल लैंग्वेज में तर्जुमा करना पड़ेगा जिसको 50 साल लगेंगे, और जब तक ये काम ख़त्म होगा तो अंग्रेजी में इतनी किताबें छपती है और साइंटिफिक इतना मटेरियल खड़ा हो जाएगा, खड़ा हो जाएगा। तो वो बेचारे खामोशी से नज़रें नीची करके चले गए। तो अब उर्दू के ताल्लुक से मैं ये कहूँगा, और ये ट्रेंड ऑलरेडी सेट हो गया है, जहाँ जहाँ उर्दू मीडियम स्कूल समाजी इदारों ने कायम किए आज सब इंग्लिश मीडियम स्कूल भी कायम कर रहे हैं, और जैसा काजी साहब ने कहा कि इंग्लिश मीडियम स्कूल होते हुए भी आपके पास एक फार्मूला है जिसके ज़रिए से उन स्कूलों में उर्दू पढ़ाई जा सकती है, पढ़ाई जा रही है, और जिन माइनॉरिटी मैनेज स्कूलों में इंग्लिश मीडियम चलाई जा रही है और अगर उर्दू नहीं पढ़ाई जा रही है तो हमने एक ऐसा कैंपेन चलाना चाहिए जिसमें उर्दू पढ़ाई जा सके, उर्दू पढ़ाई जा सके, ऐसा कैंपेन चलाना चाहिए। मुझे लगता है कि ये एक बड़ा वास्ट टॉपिक है उर्दू और मुसलमान, इस पर हम अलग से एक प्रोग्राम करेंगे क्योंकि आज का हमारा जो मौजू है वो मुसलमान और तालीम है। एक आखिरी सवाल के बाद मैं ये उर्दू के टॉपिक को बंद करूँगा, और आखिरी सवाल जैद भाई आपसे है। सवाल ये है कि आमतौर पर देखा यह गया है कि वो तमाम लोग
ہمارے سماج یا ہماری سوسائٹی سے جو استطاعت رکھتے ہیں, جن کے اندر کیپیسٹی ہے اپنے بچوں کو انگلش اسکولوں میں پڑھانے کی یا بھاری فیسز دینے کی, وہ پریفر کرتے ہیں کہ انگلش اسکولوں میں پڑھائیں, اپنے بچوں کو اردو اسکولوں کے قریب سے گزرنے بھی نہیں دیتے. ایک عام پرسیپشن یہ ہے. اور جو بیچارے معاشی طور پہ کمزور لوگ ہیں, جن کو یہ لگتا ہے کہ وہ بھاری بھاری فیسز اور بچوں کے بہت بڑے بڑے خرچے پڑھائی کے نہیں برداشت کر سکتے, وہ اپنے بچوں کو اردو اسکول کی طرف لے کے جاتے ہیں. تو ایسا کوئی ڈسکریمنیشن کیا موجود ہے؟ دیکھیے یہاں پر جیسے کہ آپ نے بالکل اور صحیح کہا, اس میں میں اور سوال کو پورا کر دوں, کیا اسلام کا لینگویج کو لے کر کوئی نقطۂ نظر ہے؟ جی, جیسے کہ آپ کے کمنٹ میں آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ جو ٹاپک ہے یہ لینگویج کے ڈسکشن سے اوپر کا موضوع ہے, جو آپ کا موضوع ہے ایجوکیشن اور مسلم. جی جی جی, اب یہ موضوع کا انصاف کے ساتھ انصاف تب ہوگا جب ہم یہ لینگویجز سے اوپر اٹھ کر یہ سوچیں گے. کیوں؟ کیونکہ ہر چیز میں مقصد یہ ہوتا ہے ایجوکیشن حاصل کرنا. اگر مان لیجئے کہ لوگوں کا پرسیپشن یہ چینج ہوتا ہے کہ سب سے اعلیٰ معیار کی تعلیم صرف ہماری اردو میڈیم اسکولز میں مل رہی ہے, جو ٹاپ آف دا مارکیٹ بیسٹ اسٹینڈرڈ, کیونکہ یہ بات تو انڈرسٹوڈ اور نون ہے کہ ایک ایوریج ہیومن بینگ اپنے مینٹل کیپیسٹی کا 10% بھی استعمال نہیں کرتا. اللہ نے کیپیسٹی بہت ساری دی ہے اور وہ کیپیسٹی کے اندر بہت ممکن ہے, اور بلکہ وہ جو ایج ہوتی ہے لینگویجز سیکھنے کی, وہ ایج کے اندر جتنی لینگویجز بڑھا دی جائے اتنی کیپیسٹی اور اوپن اپ ہوتی ہے, اس میں کوئی وہ کمی نہیں ہوتی, یعنی کیپیسٹی کم نہیں ہو رہی بلکہ ایک ان یوز کیپیسٹی ہوتی ہے جو ایک شخص استعمال کر سکتا ہے. لیکن سوال یہاں یہ ہے کہ جو لوگوں میں ایک پرسپشن ہے کہ بیٹر کوالٹی آف ایجوکیشن ہمیں فلاں مشنری اسکول میں ملے گی یا فلاں انگلش میڈیم اسکول میں ملے گی, یہ پرسپشن ہے جو مین بات ہے. تو ہم یہ دیکھیں کہ کیسے ہمارے تعلیمی اداروں کے اسٹینڈرڈز اور بیٹر ہو سکتے ہیں. جیسے اسلام نے سکھایا ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ان اللہ جمیل حب الجمال, اللہ خوبصورت ہے, خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. جو کچھ کر رہا ہے ایک انسان بیسٹ طریقے سے کرے, خوبصورت طریقے سے کرے. آپ اینکر ہیں, آپ خوبصورتی سے اینکر کا کام کریں, ہم لوگ پینلسٹ ہیں, ہم خوبصورتی سے وہ کام کریں. کوئی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ ہے, کوئی سوشل سروس انسٹیٹیوٹ ہے, میڈیا انسٹیٹیوٹ ہے, وہ سب اپنے کام کو بہترین طور پر کریں, وہ ایک ریکوائرڈ چیز ہے اسلام میں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسلام نے وہ لبریٹنگ چیز انسانوں کے سامنے لائی تھی جس سے کہ لوگوں کے مائنڈز لبریٹ ہوئے کئی بلائنڈ بلیف سے, اندھ وشواس سے. جب اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا 24 جگہوں پر افلا تعقلون, کیا عقل نہیں استعمال کروں گے, کئی جگہوں پہ اللہ تعالیٰ نے جب کہا افلا تبصرون, کیا تم لوگ دیکھو گے نہیں, افلا تتفکرون, کیا تم لوگ غور نہیں کروں گے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب قرآن نازل ہوا تو عربوں کا کیا حال تھا. یہ حال تھا کہ سب سے جاہل قوم جس میں لکھنا پڑھنا بالکل ریئر بات تھی, لٹریسی بہت کم تھی. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایجوکیشن اور لٹریسی کو اس قدر انکرج کیا کہ آپ صرف اس بات سے اندازہ لگائیے کہ مسند احمد کی صحیح حدیث ہے کہ جو بدر کے جنگ کے جو قیدی تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہیں آزاد ہونا ہے, یعلموا اولاد الانصار الکتابۃ, آزاد ہونا ہے تو اتنے سال کے بچوں کو تم لوگ لکھنا پڑھنا سکھاؤ. امیجن کریے, وہ تھے جنگ کرنے آئے تھے, دشمن تھے, اور دشمن کو بنا دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیچر. دشمن کی نالج سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فائدہ اٹھایا, اور ہم یہ آج تک سیکھ رہے ہیں کہ بھئی کہیں اگر کسی کے پاس کوئی کیپیسٹی ہے, کوئی کیپیبلٹی ہے, تو ہم اس چیز کا استعمال کریں. لیکن یہاں پر اگر لوگوں میں پرسپشن چینج ہوتا ہے تو وہ کوئی دور بات نہیں ہے کہ لوگ لائن لگائیں گے اردو اسکولس کے پاس کہ ارے ہم لوگوں کو ایڈمیشن چاہیے کسی طرح سے. اور الحمدللہ کئی جگہوں پہ سیناریو ایسا چینج ہو بھی رہا ہے الحمدللہ, جیسے کہ انہوں نے انڈیکیٹ کیا. چلیں اس ٹاپک میں پلیز, کہ آپ نے یہ سوال کیا کہ کیا اردو مسلمانوں کی زبان ہے یا اسلام میں کسی زبان کا کنسیپٹ ہے کیا؟ تو جب ہم انگریزی کی بات کر رہے تھے, بہت ساری ویسٹرن ممالک میں اور یورپ میں انگریزی کا چلن ہے, لیکن ایسے ممالک جیسا چین ہے, جاپان ہے, روس ہے, کوریا ہے, یہاں پر انگریزی میں سائنٹیفک اور انجینئرنگ اور میڈیکل کی تعلیم نہیں دی جاتی. نہیں دی جاتی, لیکن وہاں کا بھی جو مسلمان آبادی ہے وہ ادھر کی مقامی زبان میں یہ تعلیم حاصل کرتا ہے. ٹرو, لیکن جیسا کہ ابھی آپ نے خود کہا آئی آئی ٹی کے روڑکی کے حوالے سے کہ ان کے پاس گئے بچے اور کہا کہ انگریزی تعلیم کو ہٹاؤ, ہم اپنی زبان میں تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ 50 سال لگے گے اپ ڈیٹ کرنے میں اور تب تک دنیا اور آگے بڑھ جائے گی. وہ بات میں نے اردو کے حوالے سے ایسا نہیں, میں کہتا ہوں نہیں, وہ میں نے انڈین کانٹیکٹ کے حساب سے کی تھی. جی جی, دراصل اتنی ساری ریجنل لینگویجز میں صرف ایک زبان ہے اردو, جس کی پہلی یونیورسٹی 1920 میں عثمانیہ یونیورسٹی قائم ہوئی. جی جی, اور عثمانیہ یونیورسٹی نے تمام ٹیکنیکل سلیبس, میڈیکل انجینئرنگ وغیرہ وغیرہ جو ہے وہ انہوں نے اردو میں ٹرانسلیشن کیا. اور ایسے لوگ میں نے دیکھے ہیں اور بہت ضعیف ہو گئے ہوں گے, زندہ ہے, جنہوں نے اردو میڈیم سے ڈاکٹری کی ہے, اردو میڈیم سے انجینئرنگ پاس کی ہے, لیکن یہ معاملہ کسی بھی اور ریجنل یونیورسٹی یا ریجنل لینگویجز میں یہ نالج جو ہے, سائنٹیفک نالج جو ہے,
वो ट्रांसलेट हुआ हो या अवेलेबल हो, तो इसलिए हमको अंग्रेजी को अपनाना है। और जैसा काजी साहब ने कहा कि महाराष्ट्र इस बारे में इतना खुशकिस्मत है कि जब मिनिस्टर थे रामकृष्ण मोरे, उन्होंने महाराष्ट्र में पहली जमात से अंग्रेजी शुरू की, जो कि पूरे किसी रियासत में उस वक्त नहीं थी, बाद में लोगों ने सिख से शुरू होती थी जी। हाँ हाँ। और सेमी इंग्लिश का भी जो डिसीजन है वो महाराष्ट्र की प्रोग्रेसिव गवर्नमेंट ने लिया है, इसलिए तमाम रीजनल स्कूलें हैं, वो मराठी हो, हिंदी हो, तमिल हो या उर्दू हो, उसमें सेमी इंग्लिश के जरिए से आप साइंस के सब्जेक्ट जो है वो इंग्लिश में सीख सकते हैं, ताकि आपको 11वीं 12वीं और आगे के तालीम में आपको दुश्वारी ना पेश आए। एक सवाल उनको पूछा था कि परसेप्शन है कि इंग्लिश मीडियम में बच्चे अगर जाते हैं तो उनका मुस्तकबिल अच्छा होता है, उर्दू मीडियम में गरीब बच्चे जाते हैं, ये हकीकत है। अंजुमन के पास करीब 20 प्राइमरी सेकेंडरी उर्दू मीडियम स्कूल है, और हम उसको जिंदा इसलिए रख रहे हैं, मियारी बना के रख रहे हैं, क्योंकि गरीब से गरीब बच्चा वो स्कूल में जाता है, क्योंकि उर्दू स्कूल जो है वो एडेड है, उसमें फीस नहीं के बराबर है, इसलिए हमने उनको जिंदा रखा है मियार के साथ। मैं एक आपको एग्जाम्पल दूंगा, हमारी बांद्रा में गर्ल्स स्कूल है, वहाँ पे हम 50% एप्लीकेंट्स को एडमिशन देते हैं, 50% बच्चों को एडमिशन नहीं मिलता क्योंकि जगह की किल्लत है। ये क्यों लोग कह रहे हैं कि उर्दू के क्लासेस बंद होते जा रहे हैं? बिल्कुल नहीं, जहाँ मियारी तालीम दी जाती है वहाँ उर्दू के लिए डिमांड है। नंबर दो, एक बात आपने कही, मेरे पास जो रिक्वेस्ट आते हैं इंग्लिश मीडियम स्कूल केजीज के लिए एंट्री पॉइंट पे, बहुत सारे बड़े बड़े वसीले किसके लिए आते हैं? हमारे इमाम साहब की बच्ची है, इसको एडमिशन दो। मेरे पास कम से कम ज्यादा से ज्यादा रिक्वेस्ट वहाँ से। ये कॉन्सेप्ट है, क्या बात है, यानी ये हकीकत है जी। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कई सहाबा जैद बिन साबित वगैरह को दूसरी लैंग्वेजेस भी सीखने कहा, ताकि वो लैंग्वेजेस में इस्लाम की दावत पहुंच सके। Right. तो ये सारी लैंग्वेजेस में हम डिवाइड नहीं करते। मराठी लोग देखते हैं कि जैसे उनकी जुबान, ये भी हमारी है, कोई भी बेनिफिशियल नॉलेज इंग्लिश और मराठी में कोई हमारे लिए फर्क नहीं है। और मैं आपको एक बात कहता हूं, अगर जो मैसेज और जो इंस्पिरेशन लोगों ने कैच किया, अगर लोगों ने उस बात का एहसास अपने दिल में ले आया, उनकी जिंदगी में वो एक विजन पैदा हो गया, तो वो चीज कोई बहुत दूर नहीं है। जो 50 साल जो लगते ट्रांसलेट करने, वैसा मटेरियल उर्दू या अरबिक जुबान के अंदर सारी कॉलेजेस में अवेलेबल हो जाए, और बड़े हायर लेवल के एजुकेशन के लिए लोग उर्दू कॉलेज में आके एडमिशन लेने लगे, अगर वो ट्रेंड आ जाए, मतलब जो ट्रेंड उस जमाने में आ गया कि जहालत के जमाने से निकल करके मुस्लिम्स वर्ल्ड के लीडर बन गए। देखिए यहाँ नाज़रीन, मेरा ये व्यू है कि मुस्लिम्स वर्ल्ड के कॉन्ट्रीब्यूटर्स रहे हैं, दुनिया के इंसानों को देने वाले लोग रहे हैं, यहाँ पे एट द रिसीविंग एंड की जगह एट द गिविंग एंड रहे, और हम चाहते हैं कि हम बेनिफिट पहुंचाए सारे इंसानों को, हमारे कंट्री के लोगों को, और वो चीज फिर से हो सकती है अगर मुस्लिम सिर्फ अपनी दुनिया के विजन पर वापस आ जाए कि वो दुनिया में रह क्यों रहे, ऊपर वाले ने बनाया क्यों। मैं आपके पास वापस आऊंगा और इस सवाल के साथ आऊंगा। मेरा सवाल आपसे ये होगा कि ये जो तालीम को दो हिस्सों में बांट दिया गया है, एक दुनियावी तालीम, एक दीनी तालीम, क्या ऐसी कोई चीज एग्जिस्ट करती है? लेकिन उससे पहले नाज़रीन, ये उर्दू की बात हम यहीं ख़त्म करते हैं, और इंशाल्लाह उर्दू पर या लिंग्विस्टिक पर एक अलग से प्रोग्राम रखेंगे, एक पूरा टॉपिक होगा और उस पर गुफ्तगू करेंगे, और हमारे पैनलिस्ट होंगे एक आखिरी पैगाम के साथ, जो मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी है नाज़रीन तक पहुँचे। और वो पैगाम ये है कि उर्दू और उर्दू वालों के साथ शायद ज़्यादती इसलिए होती है कि उर्दू को सिर्फ मुसलमान पढ़ता है या पढ़ने की कोशिश करता है। आइए हिंदुस्तान की दूसरी कौमों और दूसरे मज़हब के लोगों को उर्दू से जोड़ें, और ये कोशिश करें कि हिंदुस्तान में उर्दू हर मज़हब, हर तबके और हर क्लास की ज़बान बन जाए, तो फिर उर्दू के साथ किया जाने वाला तासुब ख़त्म हो जाएगा, दूर हो जाएगा, तमाम दूसरी कौमों और तमाम दूसरे मज़ाहिब के लोगों का फ़ायदा होगा, उर्दू का फ़ायदा होगा और हम सब का फ़ायदा होगा। आइए डॉक्टर साहब की तरफ आते हैं। मैं एक मिनट उस पर भी गुफ्तगु ज़रा करूँगा, हाफ ए मिनट। गैर कौम की जो बात हुई, अंजुमन इस्लाम NCPL के थ्रू से डिप्लोमा कोर्सेज उर्दू के लिए शुरू किया था बहुत ज़माने से। उसमें पढ़ने वाले कौन आते हैं? हाई कोर्ट के जजेस, इनकम टैक्स कमिश्नर, पुलिस कमिश्नर, क्योंकि उर्दू जानना चाहते हैं। तो हमारे यहाँ तो कैपेसिटी से ज़्यादा एप्लीकेशन आते हैं। और एक तो साहब उसमें एक महाराष्ट्रियन थे, जब सर्टिफिकेट हमने उनको दिया तो बोला साहब मुझे ख्यालात अपने इजहार करने होंगे, बड़े अच्छी उर्दू में बोला महाराष्ट्रियन ने। और उसने शुरू ऐसी की कि उर्दू एक रूह को छूने वाली ज़बान है, और जो उर्दू के बारे में हम पहले सोच रहे थे और आप सोच रहे, एक तहजीब है, एक अरे कितनी अच्छी उसने तकरीर की। तो ये सिलसिला तो सब जगह जारी है। बहुत अच्छी बात की डॉक्टर साहब ने, और इस मैसेज को मैं और क्लियर कर दूं कि तुम्हारे होंठ उर्दू बोलते हैं, तुम्हारे होंठ उर्दू बोलते हैं, मुझे लगता है खुशबू बोलते हैं। आइए इस खुशबू को फैलाने का तहिया करें और इरादा करें। हम अपने टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। एक बात इसमें एक इजाफा करना चाहूंगा, देखेंगे कि जहां मुस्लिम हुकूमतें पहुंची
وہاں وہاں کی جو لوکل لینگویجز ہے نے دم توڑ دیا. جی جی. سال کے طور پر ایجپٹ کے اندر جو ہم دیکھتے ہیں کہ کوپٹک لینگویج چلتی تھی, اگر آپ وکیپیڈیا وغیرہ میں چیک کریں تو وہ لینگویج ایکسٹنکٹ ہو گئی. سلمز آنے کے بعد ایجپٹ کی نیشنل لینگویج عربک بن گئی. اسی طرح آپ دیکھیں گے بربر لینگویج, بربر لینگویج ختم ہو گئی, کئی ساری اور دوسری زبان تھی جہاں ختم ہو گئی. یہ انیشیل دور میں جہاں جہاں مسلم حکومتیں جاتی وہاں عربک لینگویج پہنچ جاتی, لیکن جب بعد میں مسلمانوں کا اسلامک کمٹمنٹ نالج وغیرہ کم ہوتی گئی تو وہاں یہ دیکھا گیا کہ بعد میں, جیسے مثال کے طور پہ ارلی دور کی بات ہے, پرشین لینگویج, پرشین لینگویج کا ایفیکٹ بہت ہی نامینل بچ گئی. پرشین لینگویج اس کے بعد کے جب عربک آئی تو وہ ایریاز میں عربک لینگویج بن گئی, پرشین ایک نامینل رول تک پہنچ گئی. لیکن بعد کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر مسلمانوں کا ریلیجیس نالج اور کمٹمنٹ کم ہوتا گیا وہاں پر عربک مکس ہوتی گئی لوکل لینگویج کے ساتھ, ایک نئی لینگویج بنتی گئی اور اس کا ہی ایک پروڈکٹ ہے اردو زبان. اسی لیے اردو کو لشکری زبان کہا جاتا ہے. مجھے لگتا ہے ناظرین, مجھے اتنا زیادہ میرے پینلسٹ نے ایکسائٹیڈ کر دیا ہے کہ لنگوسٹک اور لینگویج اور اردو کے حوالے سے ایک باقاعدہ الگ ایپیسوڈ رکھنا پڑے گا اور ضرور رکھنا پڑے گا. ڈاکٹر صاحب, اپنے ٹاپک پہ واپس آتے ہیں اور ہم بات کر رہے تھے تعلیم اور نالج کی, ایجوکیشن اور نالج. ایجوکیشن اور نالج میں کیا فرق ہے میں چاہتا ہوں کہ آپ ناظرین کو بتائیں, اور یہ فرق کتنا بڑا ہے اور اس کے نقصان یہ فائدے کیا کیا ہیں؟ تعلیم کے بغیر نالج کا حاصل ہونا ممکن ہے, اور اگر ہے تو کس طرح؟ یہ معاملہ سب قوم کے ساتھ ہے, یہاں تک کہ آئی آئی ایم کے ساتھ بھی ہے. میں ایک سیمینار اٹینڈ کر رہا تھا آئی آئی ایم احمد آباد میں, تو ان کے جو بانی وہاں تھے بہت بہترین اسپیکر, انہوں نے شروعات ہی ایسی کی کہ لرننگ ود انڈرسٹینڈنگ, اٹ شوڈ ناٹ بی ٹیچنگ بٹ اٹ شوڈ بی لرننگ. یہ مسئلہ سب جگہ ہے, اور آج کل میرے خیال سے جو اچھے اچھے ادارے ہیں وہاں پہ تعلیم اس طرح کی دی جاتی ہے کہ یو مسٹ بی نالجبل, نہیں تو جو پیرٹ کے جیسا جو بائی ہارٹ اسٹڈیز ہوا کرتی تھی وہ دور چلا گیا. ابھی اس کو کس طرح سے چینج کیا؟ لرننگ ود ایکٹیویٹیز. ہمارے اسکولوں میں ہم نے ای کلاس روم شروع کیے جس میں پروجیکٹ کے تحت ان کو پڑھایا جاتا ہے, اینیمیشن ہوتا ہے, اور سمجھو سائنس کا ایک لیکچر اگر لے رہے ہیں تو ایک گلاس میں ایک چھوٹا سا لکڑی کا ٹکڑا رکھا جاتا ہے اور اس میں اس کو ڈال دیتے ہیں اور وہ لکڑی کا ٹکڑا اوپر ہی رہ جاتا ہے, وہ نیچے جاتا ہے نا, لڑکوں سے پوچھتا ہے ایسا کیوں ہو رہا ہے, پھر کہتے ہیں ایک چھوٹی سی چاوی لیجیے اس میں ڈال دیجیے, وہ ڈوب جاتی ہے. تو یہ بایونسی جو ہے پانی میں جو رہتی اس کو اس طرح ایکسپلین کیا جاتا ہے, لرننگ وتھ ایکٹیویٹیز. ڈاکٹر صاحب, میں جہاں تک میں سمجھتا ہوں یا میرا تجربہ ہے, ایسا ہر زمانے میں ہوا ہے. جب ہم چھوٹے سے بچے تھے اور ہم سرکاری اسکولوں میں دیکھتے تھے یا غیر سرکاری اسکولوں میں دیکھتے تھے تو وہاں ہم دیکھتے تھے ایک سلیٹ رکھی ہے, اس کے نیچے بہت سارے موتی ہیں اور ایک ٹیچر کھڑے ہو کے بچوں کو پہاڑا یاد کرا رہے, دو اکم دو, دو دنی چار, دو تیے چھ, وہ موتی ادھر سے ادھر جا رہے ہیں, اتنے بڑے بڑے سے موتی ہوتے تھے. یا جو اس وقت کے پبلک اسکول ہوتے تھے یا مشنری اسکول زیادہ ہوا کرتے تھے اس وقت, تو وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں لوگوں کو رکھتے تھے. لیکن آج کا تجربہ یہ ہے, آج میں خود بامبے میں رہتا ہوں, میرے بچے اسکول جاتے ہیں, اور ابھی پچھلے دنوں کا تجربہ, میرا ایک بچہ جو بیچ والا بیٹا ہے وہ ففتھ کلاس میں پڑھتا ہے, وہ ایگزام کے اپنے پیپر کی تیاری کر رہا تھا. میں نے اسے پوچھا, بیٹے دکھاؤ تم نے کیا کیا تیار کیا. اس نے لا کے مجھے اپنی بک دی, میں نے اسے کچھ کوشچن پوچھا تو کہتا نہیں پاپا یہ آؤٹ آف سلیبس ہے, یہ نہیں آئے گا. تو میں دو منٹ کے لیے حیران رہ گیا. میں نے کہا نہیں آئے گا مطلب یہ تم کو کس نے بتایا؟ بولے ٹیچر نے بتایا, آؤٹ آف سلیبس ہے, سلیبس ہی ہے, اس میں سے کچھ آئے. تو یہ کیا ہے؟ یہ سب چیزیں اس لیے ہو رہی ہے صاحب, دیکھیے یہ ایک یونیورسل بیماری ہے. پہلے جو ٹیچرس تھے وہ بڑے پیشن کے ساتھ پڑھائی کر لیتے تھے, آج کل جو ٹیچرز ہے جو انگریزی میں کہتے ہیں دے آر ناٹ بائی چوائس بٹ دے آر بائی کمپلشن. یہ مسئلہ آئی آئی ٹی میں بھی ہے, پروفیشنل کالجز میں ہے. ہم جب ایڈورٹائزمنٹ دیتے ہیں ہمارے ٹیچرس کی انٹرویو کے لیے تو بڑے مشکل سے ہم کو کوئی کینڈیڈیٹ ملتا ہے, اور ہم کیا کہتے ہیں ایٹ دی اینڈ آف اٹ, اندھوں میں کانا راجا, کوئی ملتا ہی نہیں. ہمارے ایڈمیشن ختم ہونے کے بعد انجمن کے دوسرے انسٹیٹیوشن ہم کو بولتے ہیں اس میں سے ذرا آپ ہم کو ڈاٹا دیجیے, اویلیبلٹی ہی نہیں ہے. جو ذہین لوگ ہیں دے گیٹ بیٹر سیلریز ایلزویئر, تو وہ اس پروفیشن میں آتے ہی نہیں, شارٹ کٹ میتھڈس. لیکن آج حالات دوسرے چینج ہو رہے ہیں, جو آپ نے کہا نالج ود انڈرسٹینڈنگ, وہ یہ کہ اٹ از مور آف انٹریکٹیو. ٹیچر کم بولتی ہے, بچے زیادہ بولتے ہیں, اور زیادہ سے زیادہ بچے ایک کلاس کے گفتگو کرتے ہیں تاکہ دے آر انوالو. نہیں تو پہلے ایسا ہوتا تھا بلیک بورڈ لے کے چاک لے کے سب سے بہترین بچہ ہے اس کو بولتے آپ بولیے, وہ جواب دے گیا, سب کلاس کو آیا. ایسا نہیں, آج جو لرننگ وتھ انڈرسٹینڈنگ جو آپ بات کہہ رہے تھے وہ اس طرح کی. آپ کی گفتگو سے ایک لفظ میں نے اٹھایا کہ دے آر ٹیچر بائی کمپلشن. زید بھائی, میں اسی بات سے خوفزدہ ہوں کہ ہم جو آج اپنے بچوں کو تعلیم دیتے ہیں, کہیں وہ تعلیم ان کو ڈگریاں دلا کے ان کے پروفیشن میں بائی کمپلشن تو نہیں لے جا رہی.
کہیں ہمارے بچوں کے دل و دماغ میں تعلیم کا مقصد یہ تو فٹ نہیں ہو رہا کہ ہم کو پڑھ لکھ کے ایک ڈگری لینی ہے اور اس ڈگری سے ایک نوکری لینی ہے. اس کا ایکسلنس یا اس کا نالج سے کتنا تعلق ہے؟ کیا ہم یہ اپنے بچوں کو دے پا رہے ہیں یا نہیں دے پا رہے؟ بالکل صحیح. اور جیسے قاضی صاحب نے بالکل رائٹلی کہا, یہ صرف مسلمز کا معاملہ نہیں ہے, یہ ایک جنرل پرابلم ہے معاشرے اور سماج میں پوری طرح سے, کہ لوگ یہ بات کو بھول جاتے ہیں کہ ہم یہ چیز کر رہے ہیں, آخر میں اس کا مقصد کیا ہے, واٹ از دا پرپز, اس کا گول کیا ہے. تو آپ یہ کامن بات دیکھیں گے کہ لوگ ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں, انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کی, پھر مارکیٹنگ کے جاب میں ہیں, اور کئی ساری ایسی چیزیں دیکھتے ہیں کہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ ایک خواب دیکھتے ہیں اپنے بچے کے لیے اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم یہ خواب پورا نہیں کیا, ہمارا بچہ یہ خواب پورا کرے گا. وہ تو ایک بڑی عام بیماری ہے. کیا ہے بڑی عام بیماری ہے؟ حالانکہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ اسلام نے جو بات کہی, اور بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ بیسٹ ٹیچر از محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور انہوں نے جس طرح سے لوگوں کو پڑھایا کہ آج تک 1400 سال چلے گئے, وی فیل دا امپیکٹ آف ہز ٹیچنگز, ان کی تعلیمات اور پڑھائی اور بتانے کے انداز اور ساری باتیں ہم تک آج تک پہنچی ہے. بلکہ آج آپ دیکھیں کئی ماڈرن ریسرچز میں جو باتیں آ رہی ہیں وہ چیز 1400 سال پہلے سے قرآن و حدیث میں ہے. مثال دیتا ہوں آپ کو, ایک ریسرچ میں آیا کئی بیچز آف اسٹوڈنٹس کو لے جا کر جب ٹیسٹ کیا گیا, ان کو پہلے کچھ ریڈنگ مٹیریل دیا گیا, کہا گیا پڑھو, پڑھنے کا پوچھا گیا کتنا یاد ہے, تو دیکھا گیا ریٹینشن اپروکسیمیٹ 20% تھا. ہم دیکھتے ہیں اسلام نے اقرا جب کہا پڑھو تو وہ چیز کورڈ ہے. پھر کہیں پر یہ کیا گیا کہ اسٹوڈنٹس کو الگ الگ میتھڈ سے پڑھاتے پڑھاتے کہیں پہ کوئی چیز ڈیمانسٹریٹ کی گئی, جب ڈیمانسٹریٹ کی گئی تو ہم دیکھتے ہیں کہ ریٹینشن 75% تھا. کوئی چیز ساتھ میں جب کہی گئی, ہم دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی ساری جو سنتیں جو پریکٹیکلی کر کے سکھائی, جیسے مثال کے طور پہ حج ساتھ میں کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ خذو عنی مناسککم, صحیح بخاری کی حدیث, کہ اپنے حج کا طریقہ مجھ سے لے لو, نماز پڑھ کے سکھا رہے ہیں اور سکھا رہے ہیں کہ سلو کما رہے تم انہیں اسلی, صحیح بخاری کی حدیث, اس طرح نماز پڑھو جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے دیکھا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایک میتھڈ جو اپنایا گیا جس میں آؤٹ اسٹینڈنگ ریزلٹس تھے, اسٹوڈنٹس کو کہا گیا کہ یہ پڑھو اب تم آ کے پڑھاؤ, جب اسٹوڈنٹ نے پڑھا اور پڑھ کے پڑھایا تو ریٹینشن 90% تھا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بلغوا عنی ولو آیۃ, پہنچا دو مجھ سے چاہے ایک آیت کیوں نہ ہو, مطلب ایک بات پتا ہے پہنچاؤ, اور جب وہ شخص پہنچائے گا اس بات کو تو خود کتنا ریٹین کرے گا, اس کا ریٹینشن لیول 90% ہو جائے گا جب وہ خود اس بات کو ریپیٹ کرے گا, طالب علم سے ٹیچر بن گیا. جی, تو ہم دیکھتے ہیں کہ بیسٹ ایجوکیشن میتھڈ اسلام میں موجود ہے اور ایک سنسیئرٹی اسلام نے سکھایا. اچھا, یہاں بڑا اہم سوال یہ اٹھتا ہے زید بھائی کہ عام طور پہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم دو الگ ڈپارٹمنٹ یا دو الگ سیکٹس بنا دیے گئے ہیں, کیا سچ مچ ایسا ہے کہ دینی تعلیم ایک الگ چیز ہے؟ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں خاص کر انٹیریئرس میں جاتا ہوں تو دیکھتا ہوں مدرسے کھلے ہوئے ہیں, لوگ کہاں کہاں سے بچوں کو لے کے آتے ہیں, اس علاقے کے بچوں کو نہیں پڑھا رہے, بہار سے اٹھا کے لا رہے ہیں, بنگال سے اٹھا کے لا رہے ہیں, اور یو پی میں مدرسے کھلے ان کو وہاں پڑھا رہے ہیں, اور جب ان سے سوال کیا جائے چندے لینے آتے ہیں, یہاں بمبئی میں سب سے زیادہ آتے ہیں اور نارتھ انڈیا سے بہت آتے ہیں, ہم ان سے اگر سوال کرتے ہیں کہ بھیا کیا پڑھاتے ہو تم مدرسے میں, تو کہتے ہیں کہ دینی علوم پڑھاتے ہیں. تو میرے دماغ میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ دینی علوم کیا ہے اور یہ دنیاوی علوم سے کیسے الگ ہے؟ کیا دینی علم کوئی الگ سی شے ہے جو کچھ اور سکھاتی ہے اور دنیاوی علم کوئی الگ شے ہے جو ڈگریاں لے کے نوکریاں کرواتی ہے؟ کیا ایسا کوئی ڈسکریمنیشن ہے؟ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ دونوں جو چیز کے جو ڈائیکوٹمی آ گئی, ایک جو ڈویژن آ گیا کہ یہاں پر یہ دنیاوی اسپیشلسٹ ہے, انہیں دین سے کئی بار لینا دینا نہیں ہوتا ہے, کئی سارے ایجوکیشنل ایفرٹ وہ دینی روح سے دور رہتے ہیں, انہیں ایسا لگتا ہے کہ ہم یہ سیکولر ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ قائم کرنا چاہتے ہیں, اور جب وہ یہ کرتے ہیں تو کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ جو مین پاور ہے نا, جو پاور جو تھا مسلمانوں کے اندر, جو فورس اور اسٹرینتھ تھی, کہ جب عرب جہالت کے زمانے سے ورلڈ کے لیڈرز بن گئے, they were ruling the known world of that time, one third of the known world of that time, in the span of 100 years, یہ کیسے ہوا, اس وقت کے سپر پاورز کیسے بالکل ڈارک ایجز میں چلے گئے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمز وہ ورلڈ میں بڑی بڑی ڈسکوریز اور مسلم سائنٹسٹ کے بڑے بڑے کنٹریبیوشنز ہیں, جو آج کئی بار ہسٹورینز اور کئی بار ہماری سائنس کی کتابیں بتاتی نہیں ہیں, لیکن فیکٹ ہے اور جو ثابت ہے, کئی بار موجود ہے ہارڈلی کپل آف ڈیکیڈز. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک طرف یہ لوگ ہیں جو ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں اقرا ضرور رکھیں, لیکن بسم ربک الذی خلق نہیں چھوڑ دیا کہ اپنے رب کے نام سے, کئی بار آئی ایم ناٹ سیئنگ اسپیسیفکلی, حالانکہ ضرورت, دیکھیں یہی تو پاور ہے ہمارا, یہی تو ہماری اسٹرینتھ ہے, یہ اللہ کے لیے جب کوئی انسان کام کرتا ہے تو آسمان اور زمین کا کنٹرول کرنے والا اللہ ہے, وہی ہے علم القرآن, قرآن سکھاتا ہے, وہی ہے جو حکمت سکھاتا ہے, وہی ہے جو علم دیتا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک چیز ہو گئی, یہ ایک لاس ہوا, لیکن دوسری طرف ایک دوسرا لاس ہو گیا جو بہت بھیانک, اس کی ریئیکشن اور کیا کہیں, یا یہ ہو سکتا ہے اس کے ریئیکشن میں ہے, وہ یہ ہے کہ مسلمانوں نے اپنی اسلامک تعلیمی اداروں میں سے عصری تعلیم اور ماڈرن ایجوکیشن کو الگ کر دیا, سکا کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے, یہ ہم ادھر رہیں گے, یہ بھی ایک دوسرا نقصان ہو گیا. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہی لوگ جو ہم دیکھتے ہیں کہ اسلامک فیلڈز علوم کو پڑھیں, وہ انڈرسٹینڈنگ اور الیومینیشن کے ساتھ جب وہ پڑھیں گے, مثال کے طور پر کوئی شخص جغرافی پڑھ رہا ہے تو اللہ کو بھول کے نہیں پڑھے,
وہاں پہ بھی تو اللہ کو یاد کرے. کوئی شخص اگر ہسٹری پڑھ رہا ہے اللہ کو یاد کرے, اکاؤنٹس پڑھ رہا ہے تو قیامت کے دن کے اکاؤنٹنگ کو یاد کرے. مطلب وہ ساری تعلیمات بھی یہاں پہ دینی اداروں میں کوالٹی کے ساتھ ہونی چاہیے تھی. بالکل. اور جو احساس میں آپ کے پاس آ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب, میرے دماغ میں سوال آتا ہے, زید بھائی نے بڑی اچھی باتیں بتائیں. ناظرین ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ آپ بینگ پریزیڈنٹ آف انجمن اسلام ایک تجربہ کر رہے ہیں کہ اردو اور انگلش کو قریب لا کے, کچھ سبجیکٹ اردو میں ہے کچھ انگلش میں. ابھی جو زید بھائی کی باتوں سے ایک بات نکل کے آتی ہے کہ ایک دینی تعلیم ہے ایک دنیاوی تعلیم ہے. کیا آپ کوئی ایسا تجربہ بھی کرتے ہیں کہ یہ تعلیموں کو جو الگ کر دیا گیا ہے انہیں قریب لانے کی کوشش کریں؟ جیسا کہ ابھی زید بھائی نے کہا کہ اگر کوئی جغرافی کا اسٹوڈنٹ جو ہے وہ پہاڑوں کے سلسلے کو یا پہاڑ کس طرح اور کیسے وجود میں آتے ہیں دیکھے اور اس کی زبان سے نکلے سبحان اللہ, یا کوئی تاریخ کا اسٹوڈنٹ یہ دیکھے کہ خالد بن ولید کی یا کسی دوسرے واریر کے جو اچیومنٹس ہیں وہ کتنے بڑے ہیں اور وہ بولے سبحان اللہ, تو کیا ایسا کچھ ہو رہا ہے آپ کے؟ ہو رہا ہے, بالکل ہو رہا ہے. اور مجھ سے آپ پوچھیے کہ ہم ایک بیلنس کر کے اپنا ادارہ چلاتے ہیں, کیونکہ انجمن اسلام ہے اسلامیات کو کیپنگ انٹیکٹ, لیکن اس میں بڑے مشکلات آتے ہیں صاحب. ہم دنیائی تعلیم دین کے دائرے میں رکھ کے دے رہے ہیں اور ہمارے یہاں تین پیریڈس ہر ہفتے دینیات کے ہوتے ہیں, لیکن مسئلہ یہ آتا ہے کہ کون سے مسلک کا آپ دن بڑھا رہے ہیں مجھ سے پوچھئے. ہم نے جب شروع کیا تو بڑا کنفیوژن ہو گیا, تو پھر ایک سلیبس ڈھونڈنا پڑتا ہے وچ از ایکسیپٹیبل ٹو آل مسلک, یہ دوسرا پرابلم. کچھ والدین فون کر کے ہم سے پوچھتے ہیں آپ کو کس نے کہا ہے یہ سب کرنے کے لیے, آپ تو دنیا کی تعلیم دو ہم گھر میں بچوں کو پڑھا لیں گے. تو دیر از اے مکس ریئیکشنز. وہ اس کے باوجود بھی ہم نے ہمارا پروسیس کنٹینیو رکھا. ہمارے ہر پروگرام میں بھلے گورنر آئے بھلے پریسیڈنٹ آئے, تلاوت قرآن کے بغیر کچھ نہیں ہوگا, اس کے ترجمے کے بغیر کچھ نہیں ہوگا, یہ ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ اس میں پریشانیاں بہت آتی ہیں. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں بیچ میں, میرا سوال کچھ اور ہے. ہاں بولیے. میرا سوال بالکل یہ نہیں ہے کہ آپ تلاوت کلام پاک سے شروع کر رہے ہیں یا آپ اپنے بچوں کو افتہ پڑھا رہے ہیں یا اپنے بچوں کو فقہ یا تقویٰ پڑھا رہے ہیں. میں جاننا یہ چاہتا ہوں کہ جو یہ دین اور دنیا کی تعلیم کو الگ کر دیا گیا جو واقعتاً نہیں ہے, ابھی زید بھائی کی بات چیت سے ہمارے سامنے یہ بات آئی کہ جو قطعاً الگ, ہم اگر ہسٹری پڑھا رہے ہیں یا ہم اگر جغرافی پڑھا رہے ہیں تو اس جغرافی کے اندر اگر ذرا سا یہ بتا دیا جائے جب یہ بات ہو کہ یہ پہاڑ جو ہیں کس طرح سے کام کرتے ہیں یا میدانوں میں پہاڑوں کی ضرورت کیا تھی, تو کلام پاک کے اندر ایک آیت موجود ہے جو یہ بتاتی ہے کہ پہاڑوں کو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ دیکھو ہم نے تمہیں کس طرح ایگزیکٹلی آیا تھا, آپ بتائیں گے ابھی زید بھائی کہ ہم نے کس طرح بیلنس کرنے کے لیے. جی جی جی, پہاڑوں کو میخے بنا دیا, یا جب واٹر سائیکل ہم اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہوتے ہیں تو کلام باغ میں واٹر سائیکل بہت اچھے سے ڈیفائن کی گئی ہے, یا جب ہم ایمبریولوجی پڑھا رہے ہوتے ہیں تو وہ نطفہ مدغہ اور علقہ کی الگ الگ سٹیجز ہیں جو بہت ویل ڈیفائن ہیں, جس کو آج سائنس نے بڑے سے مانا ہے کہ وہ لکس لائک اے لیچ اور وغیرہ وغیرہ وغیرہ. میرا جو بنیادی سوال ہے وہ یہ ہے کہ کیا ان چیزوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ کے ہم اپنے بچوں کو نہیں پڑھا سکتے, تو ہم ایک بہترین ایجوکیٹڈ مسلم بچے کو سماج میں لائیں گے؟ جہاں تک انجمن اسلام کا سوال ہے ہم یہ کوشش کر رہے ہیں, اور مشکلات بہت ہیں کیونکہ سسٹم ایسی ہے اور سسٹم میں رہ کے آپ کو یہ سب کچھ کرنا ہوتا ہے. ابھی فار ایگزامپل ایک سوال ہی آتا ہے, مورل کلاسز کا ایک کلاس ہوتا ہے, اس میں ڈائریکشنز آتے ہیں ڈپارٹمنٹ سے کہ نان ریلیجیس ہو, ویلیوز کے بارے میں ہو وغیرہ وغیرہ, تو ہم ویلیوز کے بارے میں کرتے ہیں, تو پھر پاکیزہ کیا چیز ہے وہ ہم اسلام کے ذریعے سے بتاتے ہیں بچوں کو. ہمارے اسکول ہم بالکل بتاتے ہیں, ایمبریولوجی کی آپ نے بات کی, ہماری یونانی میڈیکل کالج وہاں پہ یہ بات ہوتی ہے, تو جہاں جہاں پاسبل ہے ہو رہا ہے, لیکن جس طرح سے ہونا چاہیے وہ ذرا مشکل معاملہ ہے, لیکن کوشش تو ہے. جس طرح سے آپ نے جو بات کہی ہے نا, یہ ایک اتنا بڑا اور اتنا اہم اور اتنا بیوٹیفل پروجیکٹ ہے کہ اگر امیجن کریے کہ ہمارے پاس ایک ایسے ٹائپ کا, بھائی سوچنے میں کوئی روک نہیں سکتا, سوچنے میں کچھ جاتا نہیں, لیکن سوچتے ہیں لوگ تو ہو سکتا ہے بعد میں کوئی کر بھی لے, لیکن جیسے ایک خیال آ رہا ہے کہ کہیں اگر ہمارے پاس اپنا ایک بورڈ ہوتا اور وہ بورڈ کے اندر جتنے سلیبس کی کتابیں ہوتی, وہ کتابوں کے اندر سائنس کے ساتھ ساتھ وہ قرآن کا پرسپیکٹیو, وہ اسلام کی بتائی ہوئی باتیں, وہ واٹر سائیکل جو قرآن و حدیث میں مل رہا ہے, یا وہ بیوٹیفل ڈسکوریز, یا وہ بیوٹیفل انڈیکیشنز, جو کئی ساری چیزیں ایسی ہیں جو سائنس ڈسکور کر چکا ہے جو قرآن میں 1400 سال پہلے سے ہیں, کئی ساری ڈسکوریز جو مسلم سائنٹسٹ نے کی, لیکن کئی ساری ایسی بھی چیزیں ہیں جہاں اسلام اشارہ دے رہا ہے, جو ہو سکتا ہے آگے کوئی اگر ریسرچ کرے گا تب جا کے ڈسکور کرے گا کہ یہ بات صحیح ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ وہ سب باتیں اگر انکلوڈ ہو کے ایک ایسا سلیبس ہی نہیں بلکہ ایک پورا ایک بورڈ ہوتا ہے, کیونکہ بورڈ کے ریسٹرکشنز ہوتے ہیں کہ فلاں بورڈ کا یہ ریسٹرکشن ہے, اور اگر ایسا ایک اسلامک سلیبس والا بورڈ قائم ہو جاتا جس میں کوئی وہ چیز نہیں ہوتی جو اسلام نے جو سکھایا, جو مورل سسٹم جو سارے انسانوں کے بھلے کے لیے, جو کنٹری کے بھلے کے لیے, جو انسانوں کے بھلے کے لیے, وہ ایک پورا مورل سسٹم ایک پراپرلی انکلوڈیڈ ہو, ایک بہت بیلنس طور پہ پڑھایا جائے, اور یہ کام جو ایک اسلامائزیشن آف کنٹمپرری سبجیکٹ, جو نارمل جو
اکیڈمک سبجیکٹس ہوتے ہیں اس کے اندر اس کا بھی اسلامائزیشن ہو تو کتنا بڑا ویلیو ایڈیشن ہو جائے گا لوگوں کے لیے. جی میں تھوڑا ڈیفر کرتا ہوں ان کے اس اوپینین سے. جی یہ بہت اچھی بات ہے مسلمان ہونے کے ناطے, مجھے بھی لگتا ہے ایسا ہونا چاہیے. یہ ذرا ممکن نہیں ہے, میں ہمارے تجربات بتاؤں گا. ہم نے طے کر لیا کہ انجمن اسلام کو یونیورسٹی بنایا جائے. جب ہمارے ڈسکشن ہونے لگے تو ہم سے لوگوں نے کہا, بڑے بڑے وائس چانسلر نے, کیا آپ کا انجمن اسلام شہاب الدین انجینئرنگ کالج جو ہے ان کے بچوں کو 100% پلیسمنٹ ملتا ہے, اور جو بھی یو ایس میں اپلائی کرتا ہے ہائر ایجوکیشن کے لیے ان کا ایڈمیشن مل جاتے ہیں, وہ اس لیے کہ بامبے یونیورسٹی کا اس کو چھپا ہے. جب انجمن اسلام یونیورسٹی بنے گا تو آپ کے پلیسمنٹس میں لوگ آپ کو ہاتھ نہیں لگائیں گے, آپ کو فردر ایجوکیشن کے لیے نہیں ملے گا, یہ تو ہے اپنی جگہ پہ. تو آپ کے یہاں بچے بھی نہیں آئیں گے اچھے, جو کوالٹی بچے آپ کے یہاں آ رہے ہیں سمجھو انجمن اسلام میں. اب انجینئرنگ کالج انجمن اسلام کی A+ A grade ہے ایٹ دا نیشنل لیول. جس دن ہم ہماری یونیورسٹی بنائیں گے اچھے بچے ہمارے بچے ادھر نہیں آئیں گے, کیونکہ ہمارے فیوچر کا کیا. سر میں بیچ میں ٹوک رہا ہوں آپ کو, نہیں نہیں سر ایک منٹ, میں واپس ڈاکٹر صاحب آپ ٹوک رہا ہوں. جب میں نے جس خوف کا اظہار کیا تھا, جس ڈر کا اظہار کیا تھا, آپ واپس اسی پہ آ گئے. یعنی کہ ہم اس خوف سے, اس ڈر سے کہ ہمارے بچوں کو پلیسمنٹ نہیں ملے گا یا مناسب پلیسمنٹ نہیں ملے گا, ہم اپنے ایجوکیشن کے جو سسٹم ہے اس کو کرپٹ رکھیں یا اس میں کوئی سدھار نہ لائیں, کیا یہ ضروری ہے؟ نہیں, سسٹم اپنی جگہ پہ اچھی ہے, کیوں اچھی نہیں ہے؟ سدھار لانے کی بات کر رہے ہیں, برا نہیں کہہ رہے ہیں. نہیں نہیں نہیں, یہ پریزنٹ سسٹم میں اعلیٰ تعلیم دی جاتی ہے. دنیائی تعلیم آپ لے رہے تو صحیح طرح کی دنیائی تعلیم لو آپ, پھر دنیا اور دین الگ کر دیا. نہیں, ہم دین کو الگ نہیں کر رہے, ہم ابھی اس نتیجے پہ پہنچ چکے ہیں کہ دینی تعلیم کوئی الگ سے شے نہیں. یہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ایک سپلیمنٹری بکلیٹس ہو کچھ ہماری ایڈیشنل. دین کو دور رکھا جائے, بلکہ ہم دین کو ساتھ میں رکھ کے کر رہے ہیں. تو ساتھ میں کیسے رکھیں گے؟ اسے فقہ پڑھا کے؟ میں نہیں سمجھتا کہ ایک بچہ جو انجینئرنگ کر رہا ہے اسے فقہ پڑھایا جائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو وہ انجینئرنگ کر رہا ہے تو جو واٹر ریسورسز ہیں, یا اگر پیٹرولیم انجینئر ہے تو پیٹرولیم کے ریسورسز ہیں, اس کے متعلق اسلام کا کیا پروسپیکٹ ہے, اس کے متعلق قرآن اور حدیث کیا کہتے ہیں, بس اتنا جاننا کافی ہے اس کے لیے. فقہ بتانے کے لیے تو بہت سارے لوگ ہمارے پاس ہیں, بہت سارے اسپیشلائز لوگ ہیں ہمارے پاس. ہمارے پاس دارالفتا ہے الگ الگ دنیا بھر کی الگ الگ یونیورسٹیز میں. آج انٹرنیٹ پہ جائیے آپ تو دارالفتا ہے, سوال لکھ کے بھیجیے, دو منٹ میں جواب آ جاتا ہے. دیکھیے, الٹیمیٹلی اٹ از دی کسٹمر ہو از امپورٹنٹ. میں اور آپ بہت آئیڈیل سوچیں گے, اور سوچنا بھی چاہیے, کیوں نہ سوچیں, لیکن پریکٹیکلٹی کچھ اور ہے. جو ہمارے تجربے ہے, ہمارے یہاں بھی آپ انجینئرنگ کالج میں جائیے, عالم لوگ ہیں, فاضل لوگ ہیں جو انجینئرز ہیں, لیکن آپ اپنے لیکچرز میں وہ بات کہہ بھی دیتے ہیں, حالانکہ دوسرے قوم کے بھی بچے بیٹھتے ہیں, لیکن اس کی ایک لمٹ تک ہے. اور کسٹمر کو اگر آپ اعلیٰ تعلیم نہیں دے پا رہے, دنیائی تعلیم دینا بھی چاہیے اعلیٰ, ساتھ میں تھوڑا دین کا بھی اس میں ہونا چاہیے, تو اگر وہ تمہارے پاس کالجز میں آنے نہیں لگیں گے تو تمہارے کالجز چلیں گے کیسے؟ ایک اٹس اے ویشس سرکل ہے. یہ مائنڈ سیٹ کو بدلنے کے لیے ہم کو کوشش کرنی چاہیے. میں آپ کے پاس آ رہا ہوں, اور ایک لفظ, ایک اسپیسیفک ورڈ ڈاکٹر صاحب نے بولا, اس کو لے کے آ رہا ہوں کہ کسٹمر. کیا تعلیم کے میدان میں لفظ کسٹمر کوئی جگہ آپ نہیں رکھتا ہے؟ وہ اسٹیک ہولڈر, کسٹمر. نہیں نہیں, وہ بڑی پریکٹیکل بات کہی آ رہا ہے. میں آپ کو مورد الزام نہیں ٹھہرا رہا ہوں, بلکہ پریکٹیکل بات ہے. ہمارے یہاں جو ابھی ایجوکیشنل سسٹم ہے وہ بڑا زیادہ کاروباری ہو گیا ہے, اور اس میں بچے کو یا اس بچے کی فیملی کو یا اس بچے کے پیرنٹ کو کسٹمر سمجھا جانے لگا ہے. یہ جو کسٹمر سائیکالوجی ہے, اس میں چاہتا ہوں ذرا اسے ڈیفائن کریں آپ. دیکھیے, پہلے تو اسکول میں بچوں کو تعلیم دینا یا کالجز میں تعلیم دینا, یہ ایک چیریٹیبل ورک تھا. یعنی چیریٹی کمیشنر بھی ڈیفائن کرتا ہے کہ ٹو امپارٹ ایجوکیشن اٹسیلف از اے چیریٹی. اب دو تین چیزیں ہم کو یہ جاننی چاہیے کہ عصری تعلیم حاصل کرتے ہوئے, اب یہ بورڈ سے ایفیلیٹڈ ہو, یونیورسٹی سے ایفیلیٹڈ ہو, اس کے ساتھ میں جہاں تک یعنی اسلامی تعلیمات کا سوال ہے, تو بہت ساری یونیورسٹی میں اسلامک اسٹڈیز کے شعبے ہیں جدھر پی ایچ ڈی, پوسٹ گریجویشن اور گریجویشن تک کی ڈگری ملتی ہے. نہیں, میں انگلش میڈیم سے اسلامک اسٹڈی جو بامبے یونیورسٹی میں ہے, جامعہ ملیہ اسلامیہ میں ہے, علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں ہے, بہت ساری ساؤتھ کی یونیورسٹیز میں ہیں. تو جو بچے یہ اسلامی تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں, وہ ایک سبجیکٹ کے طور پر اس کو آپٹ کر سکتے ہیں. دوسرا, عربی زبان, ہم سمجھتے ہیں عربی زبان ہماری زبان ہے, قرآن کی زبان ہے. یہ زبان آج اسکول کے لیول پر آپ آپٹ کر سکتے ہیں, 50% مارکس یا 100% مارکس ایز اے لینگویج آپ پوری طرح سے لے سکتے ہیں. تو آپ کا جو مقصد ہے عصری تعلیم کے ساتھ میں دینی تعلیم یا زبان سیکھنے کے مواقع حاصل ہے,
دوسری دو بات کی طرف میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ ایک بات ہوئی جس کا قاضی صاحب نے اس پر روشنی ڈالی کہ جہاں جہاں عصری تعلیم کے ادارے ہیں وہ چھوٹی اسکول ہو یا انجمن اسلام یا ہمارے اعظم کیمپس جیسے بڑے ادارے ہوں, وہاں پر ہماری یہ پوری کوشش رہتی ہے کہ عربی زبان, دینیات, تجوید, قرآن کی تعلیم, نماز کی تعلیم جو ہے ہم دے, اور اس کے لیے مینجمنٹ بڑی اچھی رقم بھی اس پہ نے خرچ کرتے ہیں اور وہ ان کے پیریڈ جو ہے وہ باقاعدہ ٹائم ٹیبل میں شامل کرتے ہیں. یہ اعظم کیمپس میں بھی ہو رہا ہے, یہ انجمن میں بھی ہو رہا ہے, اور بہت سارے اسکولوں میں پریئر ہالس, مسجد اور تمام مسلم تعلیمی ادارے جو ہیں وہاں پابندی سے نماز کا پروگرام ہوتا ہے. اور اسی بات ہے میں ایک منٹ آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, ہمارے یہاں ایک آپشنل سبجیکٹ کی طرح اگر ہم نے کسی کو عربی کی الف بیتے سے جیم ہے خے دال زال سکھا بھی دیا تو اس سے ہم نے کیا حاصل کیا؟ لیکن کیا ہم بینگ اسکالرس, جو ہمارے اسکالرس ہیں, کہ ہم ہندوستان میں عربی زبان کو اس لیول تک لا پا رہے ہیں یا آپ جو پیرنٹس ہیں ان کے اندر یہ شوق پیدا کر پا رہے ہیں؟ ایک بات. دوسری بات آپ نے کہی کہ جی جی کیرلا کا ایگزامپل لے لیجیے, عربک لینگویج لائی گئی کیا ایسے اور جگہوں پہ نہیں لائی؟ اگر دیکھیں اب ایک سولوشن بتایا, ایک مثال ہے تو بہت اچھی ہے. اس کے علاوہ دوسری بات آپ نے کہی کہ الگ الگ یونیورسٹیز میں ڈپارٹمنٹ ہیں, جو آپ کے تھیولوجی کے ڈپارٹمنٹ ہیں, دینیات کے ڈپارٹمنٹ ہیں, انگریزی اور دوسری زبان میں, لیکن میں ان ڈپارٹمنٹ سے بڑا مایوس ہوا. کیسے مایوس ہوا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. خود علی گڑھ کی بات کرتے ہیں, میں خود علی گیریان ہوں. علی گڑھ میں میں نے صرف اسی ریزن سے جو آپ نے ابھی بات کہی, اسی شوق میں میں نے میری دو چھوٹی بہنوں کو علی گڑھ کے دینیات ڈپارٹمنٹ میں پی ایچ ڈی کرایا, اور ان دونوں نے الحمدللہ ان کو پی ایچ ڈی اوارڈ ہو گئی, اسلامیات پہ پی ایچ ڈی اوارڈ ہو گئی. لیکن ان کے ٹاپکس کیا ہیں آپ حیران رہ جائیں گے جان کے. اگین پھر وہی ہے کہ دنیا اور دین کو الگ کرنے والی تعلیم, جو دنیا اور دین کو الگ کر کے سوچا اور دیکھا جا رہا ہے. مجھے لگتا ہے کہ تمام دنیا میں, میں آپ کے پاس آؤں گا تو دنیا کے حوالے سے, ابھی تک ہم ہندوستان کی بات کریں, لیکن تمام دنیا میں چلیے ہم تھوڑے سے دیر کے لیے مان لیتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ہندوستان میں ڈسکریمنیشن ہوتا ہے, یا تھوڑی دیر کے لیے مان لیتے ہیں کسی ایک خاص ملک میں کسی ایک خاص زبان یا کسی ایک خاص طبقے کے ساتھ یا کسی خاص قوم کے ساتھ غیر جانبدارانہ رویہ نہیں ہو پاتا اور جانبدارانہ رویہ ہوتا ہے, لیکن ایز اے میٹر آف فیکٹ تمام دنیا میں مسلمان تعلیمی طور پہ پسماندہ ہے آج. وہ جی میں چاہتا ہوں پہلے آپ ڈیٹا دیں, پہلے آپ ڈیٹا. اس سے پہلے میں دوسری بھی بات کہنا چاہوں گا. جی پلیز. دیکھیے جو آپ نے کسٹمر والی بات کہی, ہاں اگر ہم دیکھیں کسٹمر جب لفظ آتا ہے نا تو لوگ سمجھتے ہیں کسٹمر کو بس کیسے بھی ہم ذبح کریں. وہ ایک بڑا ریلیشن بن جاتا ہے. اسلام نے تو کسٹمر کو بھی اچھے سے ٹریٹ کرنے سکھایا ہے. کسٹمر کو اتنے بہترین طور پہ ٹریٹ کرو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ البائیانی بالخیار مالم یتفرقہ, بیچنے اور خریدنے والے کے پاس اختیار ہوتا ہے جب تک الگ نہ ہو. اگر دونوں ایک دوسرے کی خیر خواہی کرتے ہیں, اچھا چاہتے ہیں, سچ بولتے ہیں تو اس تجارت میں بھی برکت ہوتی ہے. تو تجارت کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ مسلم تاجروں کے ذریعے اسلام پھیلا ہے, کیونکہ اسلام نے کسٹمر کو بھی اچھی طرح سے ٹریٹ کرنا سکھایا ہے. اور ہمارے انڈین کانٹیکس میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمس کا لٹریسی ریٹ کنٹری سے ڈاؤن ہے, کنٹری کا 74% ہے, مسلمس کا اپروکسیمیٹ 67% سمجھا جاتا ہے, 64% سمجھا جاتا ہے کچھ ایسٹیمیٹس کے مطابق, اور کچھ اور ایسٹیمیٹس بھی ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب یہ سیناریو ہے تو ایک بات ہمیں سوچنا ہوگا, کیسے ہم پرائیویٹ کیپیٹل انویسٹمنٹس کو کنسیڈر کر سکتے ہیں ان ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز, اور اس طرح سے بہت سارے پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز آنے چاہیے جو کسٹمر کی طرح ایکچولی دیکھیں گے, لیکن ایک مورالٹی کے ساتھ, اسلام کے بتائے ہوئے مارلس کے ساتھ میں, اور وہ مارلس کو دھیان میں جب رکھے بہت اچھی بات کر رہا ہے. تو تب وہ بہت اچھی بات کر رہا ہے. ہمیں اس پرائیویٹائزیشن کی طرف جانا چاہیے. یہاں یہ ہمارا ملک ہے, نہ سرکاریں ہماری دشمن ہیں, نہ نظام ہمارا دشمن, کام بھی لیکن کمرشلائزیشن ہونی چاہیے تاکہ وہ اپنا بریک ایون کر پائیں, اپنا بالکل ہر سال کا برڈن نہ رہے ان کے لیے, تاکہ کوالٹی کو سسٹین کر پائیں, بیسٹ کوالٹی ٹیچرز کو لا پائیں, اپنے کوالٹی سٹینڈرڈ کو بڑھا پائیں. تو اس لیے کہ آپ کو اچھے ٹیچر چاہیے تو اچھی سیلری آپ کو دینی ہوگی, اچھی سیلری دینی ہو تو اچھی فیس لینی ہوگی, وہ وشیش سرکل ہے, نہیں تو آپ کے ادارے تو ایکسلنس لا نہیں پاؤ گے. اور کچھ ایسے سپورٹیو ٹائپ کے رولز بھی ہو سکتے ہیں, لیکن پورا کے پورا وہ نظریہ ہونا ضروری نہیں ایجوکیشن کے اندر, جیسے کہ مسلم پرسپیکٹو کچھ حد تک بن گیا ہے. جیسا کہ گفتگو کے شروع میں ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا کہ اس قوم میں پوٹینشیل ہے, اس میں ٹریننگ کی کمی. پوٹینشیل ہے اور بہت پوٹینشیل ہے, اور یہاں ہندوستان اور ہندوستان کے باہر جا کے آپ نے بھی کہا اسپیسیفکلی آئی ٹی ڈپارٹمنٹ میں اور دوسرے ڈپارٹمنٹس میں بچے ریولیوشنری کام کر رہے ہیں, لیکن بات وہی ہے کہ مسائل کہاں ہیں, پریشانی کہاں ہے. کیا ہم نے ذاتی طور پہ بحیثیت قوم یہ مان لیا ہے کہ اس ملک میں ہمارے ساتھ زیادتی ہوگی؟ کیا ہم نے یہ مان لیا ہے کہ ہم کوششیں نہیں کریں گے؟ کیا ہم نے یہ مان لیا کہ ایک ڈاکٹر صاحب انجمن اسلام کے نام پہ کوشش کر رہے ہیں بمبئی میں, چلیے اچھی بات سمجھ میں آ گئی, لیکن پورے ہندوستان میں کتنے انجمن اسلام ہیں؟ پورے ہندوستان میں کتنے انجمن اسلام ہیں؟ ہندوستان اتنا بڑا ملک ہے, 125 کروڑ لوگوں کا ملک ہے, جس میں ایک بڑی آبادی مسلمانوں کی کہی جاتی ہے. تو اس اتنی بڑی آبادی نے کہیں کچھ پرسیپشن اپنے آپ قائم تو نہیں کر لیا ہے؟
और उनकी बुनियाद पे बैठ। अरे भाई आपकी सरकार है, आपकी दुश्मन नहीं, आपके वोट से बनती है और आपको मदद करने के लिए तैयार है, लेकिन आप इस इंतजार में क्यों बैठे हैं कि सरकार कोई जादू की छड़ी लेके आएगी, आपके ऊपर घुमाएगी और आपका सब कुछ बदल जाएगा। आपकी अपनी कोशिश है, ईमानदारी से मुहासबा कीजिए कि आपकी अपनी कितनी कोशिशें हैं। जैसे अभी जैद भाई ने कहा, आप अपनी कितनी इंस्टीट्यूशंस अंजुमन इस्लाम की तरह या प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस की तरह, जैसे कि कस्टमर की बात निकल गई कि अगर एक तालिब इल्म और तालिब इल्म के पेरेंट्स कस्टमर हैं तो आप एक दुकानदार क्यों नहीं बनते हैं? दुकानदार कोई और है और कस्टमर कोई और है, ऐसा क्यों है? आप ही दुकानदार हो और आप ही कस्टमर हो, ऐसा क्यों नहीं होता? होना यही चाहिए कि आप ही दुकानदार हैं, आप ही कस्टमर हैं, तो यकीनन एक फिजा कायम होगी। और उसके लिए जब तक आप खुद कोशिश ना करेंगे तब तक सरकारें आपकी मदद कैसे करेंगी? आइए, नहीं मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि सरकार की मदद जो है ना अवेलेबल है, अवेयरनेस नहीं है। हमारे पास जो एनजीओ है ना, उनको पता ही नहीं है कि सीएसआर क्या है, उनको ये पता नहीं है कि नॉलेज स्किल डेवलपमेंट के लिए जो फंड्स अवेलेबल पिछली हुकूमत और अभी हुकूमत भी कर रही है, तो इन चीज़ों को है ना हमने हासिल करना चाहिए। एक बात ये हुई। दूसरी बात, हमारे मैं रुख थोड़ा सा चर्चा का दूसरी तरफ है ना मोड़ना चाह रहा हूँ कि आपने असली तालीम इदारों में दीनी तालीम के ताल्लुक से हमने बातचीत की, लेकिन दीनी मदारिस में असरी तालीम क्या गुंजाइश है, कितनी और देना चाहिए? सर, मैं पहले ये बात बोल गया जी, आप लेकिन बात नहीं हुई, चर्चा नहीं हुई। जो इन्होंने जिक्र किया जी जी, तो जो इदारे ऑलरेडी चल रहे हैं, एस्टेब्लिश इदारे हैं, वो सर्कल के बाहर ऐसे बहुत जल्दी नहीं निकल सकते हैं। लेकिन जो ऑलरेडी इसके बाहर है, तो जैसे मिसाल के तौर पर जो इस्लामिक स्कूल आज कंट्री भर में चल रहे हैं, या मिसाल के तौर पर जो दीनी मदारिस जो चल रहे हैं, तो हमें चाहिए, जैसे मिसाल के तौर पर कई बार हमारे सिलेबस में बहुत सारा ऐसा मटेरियल होता है जो जिंदगी में कभी काम नहीं आने वाला है, तो हम ये देखते हैं कि कैसे वो नॉलेज जो रियली बेनिफिशियल है, फायदेमंद है। और इस टाइप का एक ख्वाब मैं बता रहा हूँ, लेकिन ख्वाब ये है कि एक ऐसे टाइप का एक इस्लामिक बोर्ड हो जो ये सारे के सारे फॉलो कर सकते हैं। जब इसकी प्रोमिनेंस और एक्सेप्टेंस बढ़ जाएगी ओनली ऑन मेरिट, जैसे मिसाल के तौर पर अगर वहां से निकलने वाला जो स्टूडेंट है वो इतना काबिल और बासलाहियत है, माशरे के लिए इतना बेनिफिशियल है, इतना कीमती है कि सब लोग उसके पीछे पड़ रहे हैं, उसकी क्वालिटी मानी हुई है, अगर ऐसा बन जाए पर्सपेक्टिव, वो हासिल हो जाए वो गोल जो इस्लाम सचमुच चाहता है, जो इस्लाम चाहता है कि परफेक्शन और एक्सीलेंस की तरफ लोग कदम आगे बढ़ाएं, तो वो हासिल हो जाए, तो फिर सारे जो दूसरी जगहों पर भी पहुंचना बहुत कमाल की बात है। जायद भाई, मैं आपको एक मिसाल बताता हूँ, आज से तकरीबन 15 साल पहले की मिसाल। हम लोग बात करते थे कि हमारे बच्चों को लोग इंग्लिश तालीम के लिए मिशनरी स्कूल्स में भेजते हैं, वहां पे जाकर क्या हाल होता है। मैं खुद एक वही स्कूल का प्रोडक्ट हूँ, तो हम ये देखते हैं कि ये बात की जाती थी, एक भी इस्लामिक स्कूल नहीं थी, तो बात की जाती थी कि हमें अपने बच्चों को ऐसे इस्लामिक स्कूल्स होनी चाहिए जहाँ बचपन के इतने अहम साल में लोग इस्लामिक नॉलेज भी बढ़ाएं और असरी तालीम भी बढ़ाएं। लोग आके पूछते थे कि कोई भी इस्लामिक स्कूल है क्या, तो हम लोग कहते थे नहीं है तो नहीं, लेकिन शुरू करने की एक जरूरत है। आज एक ऐसा सिनेरियो बॉम्बे में एटलीस्ट दिख रहा है कि हर चंद किलोमीटर में एक टाइप ऑफ इस्लामिक स्कूल, अल्हम्दुलिल्लाह कुछ तो एग्जिस्टेंस आने लगे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुछ चीजें होती है जो ख्वाब होती है, जो सिर्फ बात करते हैं एक जमाने में, और हो सकता है आगे के जमाने में जाकर वो चीज दिखने भी लगे। बहुत अच्छी बात आपने की, और मैं इस हवाले से जोड़ना चाहूंगा बात को। आप सोच के देखिए कि जो ये इस्लाम, मैंने पहले भी जिक्र किया कि इस्लामी मदारिस में जो ये एजुकेशन दी जा रही है और खेप तैयार की जा रही है, वो कहाँ खपती है। मुझे बड़ा अफसोस होता है ये देखकर कि वहाँ मदारिस से बच्चे निकलते हैं, या तो वो जो जितने मदरसों में खप गए वो खप गए, टीचर हो गए, लेकिन वो कितने हो सकते हैं? बाकी किसी मस्जिद में इमाम होते हैं, या किसी मस्जिद में मौजिन होते हैं, या किसी दुकान के बाहर लेके घड़ी साजी का काम कर रहे होते हैं, या कुछ और कर रहे होते हैं, ऐसा काम वो किसी काबिल नहीं रहते हैं। उसके बाद ये होता है कि जिन किसी के बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं तो वो फ़ोन करके डॉक्टर साहब से बोलते हैं कि हमारे इमाम साहब के बच्चों का एडमिशन करा दें। और लेकिन ये इनकी स्किल क्या थी इन बच्चों की? अब कमाल की बात है, मैं ये डिस्कस करना चाहता हूँ। इन बच्चों की स्किल ये थी कि एक स्टूडेंट जो किसी भी असरी तालीम के इदारे में पढ़ने वाला स्टूडेंट है, जो PCSJ की तैयारी करता है, जो ज़िंदगी में जज बनना चाहता है, उसका जो तालीमी निसाब है उसे देखिए, और किसी मदरसे में पढ़ाए जाने वाले फ़िक़ही निसाब को देखिए। आपको लगेगा कि ये फ़िक़ही निसाब वाला ज़्यादा शार्प है, इसको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, ज़्यादा चीज़ें याद करनी पड़ रही है, तब मुफ्ती बनता है और तब फतवे देने का मजाज बनता है। जैसे वो जज बनने वाला है ऐसे ही है, मेहनतें दोनों की अलग हैं, नसाब अलग अलग नसाब पे मेहनतें हो रही हैं, इसके अंदर उतना पोटेंशियल मौजूद है, बैक वक्त मौजूद है, वो एक PCSJ क्वालिफाई करने की अहमियत और सलाहियत रखता है, लेकिन कहीं ना कहीं हमने उसको वो सिस्टम ही नहीं दिया है, हमने उसे प्रोवाइड ही नहीं किया, हमने उसे एक ऐसी बेकार सी शय बना दिया कि तुम ये पूरी मेहनतें करो, ये निसाब पढ़ो, और उसके पढ़ने के बाद कभी कभी तुम्हारे पास कोई आएगा कि भैया जो है वो हाथ यहाँ बांधना जाए कि यहाँ बांधना जाए, हाथ खोलना जाए। इसी ताल्लुक से मैं ये कहना चाहूंगा कि एक मिनट टोक रहा हूँ आपको, बात कंप्लीट कर दूँ। नाज़रीन, हम अपने आस पास मदरसों के मुंतज़िमीन से ये बात करें, उन्हें ये समझाएं और उन्हें ये कहें कि दीनी तालीम दुनियावी तालीम से अलग कहीं एग्जिस्ट ही नहीं करती। अपने इस निज़ाम में जो तुम्हारे पास बच्चे हैं जिनमें पोटेंशियल है, उन्हें खुदा के वास्ते दीनी तालीम का वो हिस्सा भी मुहैया कराओ जिसे आज तुम दुनियावी तालीम कहते हो।
اور کوشش کرو کہ تمہارے یہاں سے جو کھیپ نکلے وہ اتنا بہترین پروڈکٹ ہو اور آنے والے ہندوستان کا اور آنے والے مستقبل کا اور اپنی قوم کا ایک ایسی کھیپ تیار ہو جو مثالی ہو, جسے لوگ دیکھیں سمجھیں اور اس قوم کی جو امیج ایک بننے لگی ہے, غیر تعلیم یافتہ قوم جو سب سے لیٹسٹ ہے, جس کے پاس سب سے لیٹسٹ تعلیم ہے, وہ غیر تعلیم یافتہ قوم کہلانے لگی ہے. خدا کرے کہ ہم اس سے دور چلے جائیں. جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بہت زیادہ سائنٹیفک انجینئرنگ میڈیکل مدرسے کے بچے نہیں تیار ہو پاتے, لیکن جو بیسکس ہیں ہمارے, جیسے علم خطاطی ہے, علم عروج ہے, جی جی, اور انہیریٹنس لا ہے, علم اس کو ان کو سکھانے کی ضرورت ہے. ایک قصے پر میں بات ختم کرتا ہوں. انہوں نے ذکر کیا تھا کہ یہ مسلمان تھے جنہوں نے وہ بند صندوقوں میں جو سائنٹیفک اور ٹیکنالوجی کی تعلیم تھی اس کو یورپ تک پہنچایا. سر میں آپ کو ٹوک رہا ہوں اور اس حوالے سے ایک میسج دینا چاہتا ہوں ایک آڈینس کو بھی, اور ظاہر سی بات ہے آپ لوگ جانتے ہوں گے ایک بڑا نام تاریخ کا گزرا, لیناڈو دا ونچی, جس نے مونالیزا کی تصویر بنائی, اور وہ سائنٹسٹ بھی تھا, بڑا سائنٹسٹ تھا. کہا جاتا ہے کہ جس نے ہیلی کاپٹر کا ناظرین پہلا کاغذ پہ اسکیج بنایا, وہ اپنی زندگی گزارنے کے لیے بڑے بڑے گرجا گھروں میں تصویریں, مسیحیت کی تصویریں پینٹ کیا کرتا تھا. آج بھی اس کی پینٹنگز موجود ہیں وہ دیواروں پہ کچھ پرانے گرجا گھروں کے. اور اس کو پوپ اعظم سے کسی ایک بات کے لیے سزا ملی تھی, اور سزا یہ تھی کہ اسے اپنا وطن ترک کر کے دوسرے کسی ملک میں جانا پڑا اور وہاں ملٹری کی جاب کرنی پڑی, جہاں پر وہ ملٹری کے نئے نئے آلات ایجاد کرتا تھا. اس کا جرم کیا تھا؟ اس کا جرم یہ تھا کہ وہ سائنسی تجربات کرتا ہے, اور یہ تو مسلمانوں کا علم ہے, یہ تاریخ میں باقاعدہ لیناردو دا وینچی کے متعلق اگر آپ پڑھیں گے تو یہ موجود ہے. تو اسی تعلق سے میں آپ کو اسی لیے آپ کی بات کی تائید کے لیے بتانا چاہ رہا ہوں کہ جیسا انہوں نے ذکر کیا تھا کہ 900 سال تک مسلمانوں نے اپنے تعلیم کے ذریعے سے, اگر صنعتی انقلاب یورپ کا جو ہے وہ ان تعلیمات کا انہیں نتیجہ ہے, تو کسی یورپین فلاسفر سے پوچھا گیا کہ اتنا بہت سارا کچھ مسلمانوں نے یورپ کو دیا, لیکن آج ان کا کوئی نظر نہیں آتا. جیسا ابھی آپ یہودی قوم کو لیں گے تو جتنے نوبل پرائزز ہے 70% جو ہے وہ یہودی قوم کے سائنسدانوں کو حاصل ہے. اس فلاسفر نے یہ کہا کہ مسلمانوں نے جتنی تعلیم, ریسرچ پیپر جو انہیں 900 سال کا اثاثہ تھا, وہ ایک مزدور کی طرح اپنے کاندھے پر لاد کر یورپ میں دے دیا اور خالی ہاتھ چلے گئے. سر وہ بھی ہے, اسی بات کی تائید کروں, ابھی ایک بہت اچھی کسی نے ڈاکومنٹری بنائی ہے, وہ یوٹیوب پہ موجود ہے. وہ اس ڈاکومنٹری کے مطابق اگر آپ جائیں جو اسلامک اسٹڈیز کا سینٹر ہوتا تھا ایک زمانے میں بغداد, اور جہاں وہ تمام کا تمام مسودہ موجود تھا, جو تجربات ہوتے تھے کتابی شکل میں آتے تھے وہاں رکھے جاتے تھے, تو وہ بیک وقت 2 زبانوں میں محفوظ کیے جاتے, ایک عربک زبان اور دوسری گریک, 2 زبانوں میں محفوظ کیے جاتے تھے. پھر اتفاق یہ ہوا, یہی کہیے کہ وقت تاریخ کے ان لمحات سے گزرا جسے ہم ہلاکو خان کا دور کہتے ہیں, اور ہلاکو خان نے آ کے برباد کیا بغداد کو, اور بغداد کے پورے کتب خانے جلا دیے اور دریاؤں میں بہا دیے, اور وہ سارا اثاثہ لٹ گیا. لیکن وہ سیم, یہ ابھی ایک پوری ڈاکومنٹری ہے ڈاکومنٹیشن کے ساتھ موجود ہے, وہ گریک میں موجود رہا. آج جو یورپ کے پاس ہے یا آج جو امریکہ کے پاس ہے, وہ مسودے ہیں جو گریک میں محفوظ کیے گئے تھے اور آج بھی ان کے پاس موجود ہیں, ان پہ نوبل پرائزز مل رہے ہیں, ان پہ تجربے ہو رہے ہیں, نو ڈاؤٹ ان کی بنیاد پہ ترقی کر رہے ہیں. لیکن یہ غریب قوم جس نے یہ ایجاد کیے تھے یا جس نے یہ محفوظ کیے تھے, یہ جہاں کی تہاں رہے ہیں. یہ بھی دنیا میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سزا ہے کہ عزت اور ذلت دینے والا اللہ ہے, اور جب مسلمانوں نے اللہ کے کلام سے دوری اپنا لی, اسلام سے دوری اپنائی, تو دنیاوی طور پر بھی انہیں یہ سب ذلت کے اسٹیجز سے گزرنا پڑا, اور یہ جس اسٹیج آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کنٹینیوڈ کچھ حد تک چل رہا ہے. اور سولوشن کیا ہے؟ وہی سولوشن ہے جو پہلے ورک آؤٹ ہوا. سولوشن پہ بات میں آئیں گے. میں زید بھائی چاہتا ہوں کہ آپ ذرا روشنی ڈالیں, ہم نے ہندوستان پہ تو بات کی, عالمی سطح پر مسلمان کتنے تعلیم یافتہ ہیں اور مسلمانوں کی تعلیم کا اسٹیٹس کیا ہے؟ میں اس ٹاپک پر ریسرچ کر رہا تھا تو میں نے کچھ ویب سائٹ جو اینٹی اسلامک ویب سائٹس ہیں لیکن جنرل نام رکھتی ہیں, اس میں اس چیز کے تعلق سے ایک بہت پیتھیٹک پکچر پینٹ کیا گیا. پیتھیٹک پکچر اس طرح سے پینٹ کیا گیا, یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے اور بہت ساری ویب سائٹس پہ وہ کنٹینٹ کاپی پیسٹ کر کے مل رہا ہے کہ مسلم ورلڈ میں ٹوٹل جو 57 کنٹریز آف او آئی سی, آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس, جو او آئی سی کی 57 کنٹریز ہیں, اس میں وہ کہتے ہیں کہ ٹوٹل ملا کر 500 یونیورسٹیز ہیں. حالانکہ یہ بات بالکل غلط ہے. صرف بنگلہ دیش میں 1200 یونیورسٹیز ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ صرف انڈونیشیا میں 1200 سے زیادہ یونیورسٹیز ہیں, اور کئی ساری اور بھی یونیورسٹیز ہیں, بلکہ ورلڈ کی جو ٹاپ 10 وہ کنٹریز دیکھتے ہیں جس میں سب سے زیادہ یونیورسٹیز ہیں, تو اس کے اندر یہ 2 مسلم کنٹریز بھی فیچر ہوتی ہیں. دوسرا دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ مسلم کنٹریز میں لٹریسی ریٹ بہت کم ہے. ایک یونیسکو کی رپورٹ ہے جس کے اندر ساری کنٹریز, یہ پوری میرے پاس لسٹ یہاں موجود ہے,
हम देखते हैं कि इस रिपोर्ट में 178 कंट्रीज की लिटरेसी रेट जो दिए हुए हैं उसके अंदर आप पाएंगे कि जैसे मुस्लिम कंट्रीज जैसे कि कजाकिस्तान, तजिकिस्तान, अजरबैजान, तुर्कमेनिस्तान, ये सब के अंदर लिटरेसी रेट 99% है, जो यूएसए यूके से ज्यादा है। और कई कंट्रीज हैं जैसे कुवैत, कतर, यूएई, पैलेस्टाइन, मलेशिया, इंडोनेशिया, दारुसलाम, ब्रुनाई, ये सारी की सारी कंट्रीज के लिटरेसी रेट्स अबव 90% है। और कई कंट्रीज जैसे सऊदी, बहरेन, ओमान, लीबिया, टर्की, ये सारी कंट्रीज के अंदर अबव 80% है। रेयरली कोई कंट्री मिलेगी जो बिलो 50% लिटरेसी रेट है इन द मुस्लिम वर्ल्ड, जो मुस्लिम कंट्रीज है। तो जो परसेप्शन बताया गया कि मुस्लिम सब बिल्कुल जाहिल हैं दुनिया में, ये परसेप्शन सचमुच सही नहीं है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि सब कुछ सही है, लेकिन ये मिक्स्ड बातें हैं। मिक्स्ड बातें हैं। सही बात तो ये है कि भी मुस्लिम्स अगर हम इस्लाम की टीचिंग्स पर आएंगे तो जो ये है और जो दुनिया के स्टैंडर्ड्स है ये कुछ नहीं है। पर्सपेक्टिव्स और होराइजन कोई इमेजिन नहीं कर सकता जहां तक पहुंच सकते हैं ईमान और ईमान के साथ में सही डायरेक्शन अमल सॉले, ये दोनों की बुनियाद पर जहां तक पहुंच सकते हैं वो कोई इमेजिन नहीं कर सकता। right. तो एक और पैरामीटर मैंने चेक किया कि नंबर ऑफ सेकेंडरी स्टूडेंट्स जो कंट्रीज में है उसके अंदर हम देखते हैं कि नंबर ऑफ सेकेंडरी स्टूडेंट्स की टॉप 10 कंट्रीज में से 3 मुस्लिम कंट्रीज है, इंडोनेशिया, बांग्लादेश और ईरान। तो हम देखते हैं कि बहुत सारी चीजें हैं जिसके अंदर मुस्लिम्स एजुकेशन में बिल्कुल भी गया गुजरा मामला नहीं, नहीं है, नहीं है। और सर्टेन चीजें हैं और सही तौर पे एजुकेशन का सही डेफिनेशन भी होना चाहिए। आपकी बात की मैं तायद करूंगा एजुकेशन और नॉलेज के हवाले से। अगेन मैं एक प्रैक्टिकल, क्योंकि वक्त बहुत कम है नाजीन और टॉपिक इतना वास्ट है कि इसके लिए 2-4 घंटे भी कम है, हम इख्तिताम के करीब हैं, लेकिन मैं आपकी बात की तायद में एक मिसाल दूंगा। हमेशा मैं सोचता हूँ यूएई में जाता हूँ या गल्फ कंट्रीज में जाता हूँ, देखता हूँ हमारे यहाँ का एक कारीगर यहाँ जो बहुत ख़राब काम करता है, फॉर एग्जाम्पल मेसन, बहुत ख़राब टेढ़ी सी दीवार बनाता है, अच्छा सा प्लास्टर नहीं करता, वहाँ जाता है तो वर्ल्ड क्लास स्टैंडर्ड से मीट करता है और वो काम करता है, और काम लेने वाला उसके ऊपर एक अरबी बैठा है जो बहुत पढ़ा लिखा नहीं है, लेकिन वो नॉलेज और एजुकेशन का फ़र्क मैं बता रहा हूँ, वो वहाँ बहुत अच्छा काम करके वापस आता है, यहाँ आके फिर वैसे करने लगता है। तो एज ए मैटर ऑफ फैक्ट, अच्छा उसके अलावा आपकी बात के खिलाफ एक बात कहूँ मैं, मेरे कई दोस्त हैं ऐसे जिनका यूएई से ताल्लुक है और नॉर्मल एजुकेशन ली, मेरे दोस्त हैं डॉक्टर जुबैर फारूक साहब, उनके माँ बाप ने चाहा कि वो उनको डॉक्टर बनाए, तो उन्होंने उनको डॉक्टर बनाने के लिए कहाँ भेजा, कैन यू बिलीव, पाकिस्तान। पाकिस्तान से वो डॉक्टर बन के आ गए, आज स्किन स्पेशलिस्ट हैं, दुबई में सर्व करते हैं, लेकिन पाकिस्तान के कयाम ने उन्हें शायर बना दिया, 35 शायरी की किताबें लिख चुका है वो आदमी, हिंदुस्तान में आके मुशायरे पढ़ता है, एजुकेशन भी है, अलग अलग ममालिक में जाना भी हो रहा है, और देखिए लिंग्विस्टिक का कितना बड़ा फायदा हो गया कि उर्दू अदब को अरबिक वर्ड से एक शायर मिल गया जिसने 35 शायरी की किताबें लिखी। बहरहाल नाज़रीन बहुत खूबसूरत डिस्कशन है, लेकिन वक्त की सुइयां अपनी रफ्तार से घूमती रहती हैं, ना किसी डिस्कशन, ना किसी पैनल, ना किसी पैनल की खूबसूरती का ख्याल करती हैं, और हमारा ये प्रोग्राम भी इख्तिताम की तरफ तकरीबन पहुंच गया है। मेरे पास आखिरी कमेंट लेने के लिए सिर्फ वक्त बचा है, मैं जैद भाई से शुरू करता हूँ। आखिरी एक कमेंट, ऑडियंस को आप क्या मैसेज देना चाहते हैं मुस्लिम समाज को, खासतौर पर हिंदुस्तानी मुस्लिम समाज को और आमतौर पर दुनिया भर के मुस्लिम समाज को, ऐसा क्या मैसेज देना चाहते हैं जो उनके तालीमी स्टेटस को बढ़ा सके और मुसलमानों में, खासतौर पर हिंदुस्तान के मुसलमानों में 100% तालीमी रेट पैदा कर सके। मेरा मैसेज ये है कि सब कुछ आसमान और जमीन का निज़ाम अल्लाह के हाथ में है। हम जानते हैं कि बहुत सारी गफलतें हैं हमारी हुकूमतों की तरफ से भी, कुछ नेग्लिजेंस भी होती है, लेकिन बहुत सारा हमारा भी दोष होता है। और सही तौर पर आसमान और ज़मीन का निज़ाम चलाने वाला अल्लाह है, और अल्लाह ने वादा किया है कि जो मेरे रास्ते में जद्दोजहद करेंगे मैं उन्हें अपने रास्तों की हिदायत दूंगा। तो हम ये देखते हैं कि यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम है ये कहीं हमारी ज़हनियत में भी है, और अगर हम सब इस चीज़ की अहमियत को पहचानें और ये फ़र्क करना बंद करें और सारे के सारा बेनिफिशियल नॉलेज हासिल करें, ऑफकोर्स इस्लामिक नॉलेज का भी हक अदा करना है, ये सबसे अहम नॉलेज, लेकिन बाकी नॉलेज भी हमें हासिल करना है, हम सबको सोल्यूशन का हिस्सा बनना होगा। हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सफिशिएंट नहीं है, जो स्पीड में हमारे पॉपुलेशन ग्रोथ हो रही है उतनी स्पीड में स्कूलें अवेलेबल नहीं हो रही है। आज भी जगह जगह की कहानी है कि जहां पे क्वालिटी एजुकेशन मिलती है वहां बहुत सारे बच्चों को वापस जाना पड़ता है कि उन्हें एडमिशन नहीं मिल पाया। क्या कर रहे हैं आप और मैं इस चीज में सोल्यूशन का हिस्सा बनने के लिए, क्या कर सकते हैं हम? मैं कहता हूं कि एक छोटे तौर पर भी अगर कोई स्टार्ट हो तो अल्लाह की मदद से वो चीज आहिस्ता आहिस्ता ग्रो अप हो सकती है। और मैं सारे इस्लामिक स्कूल्स, इस्लामिक सेंटर्स, मसाजिद, इमाम मदारिस सबसे अपील करता हूँ कि दुनियावी और असरी तालीम की इम्पोर्टेंस भी अपने खुतबात वगैरह के जरिए लोगों को समझाना एक दीनी तौर पर फरीजा हमारे लिए है और हम सबके लिए जरूरी है कि हम करें। बल्कि मैं समझता हूँ हमारे मसाजिद का नेटवर्क खुद एक बहुत बड़ा जरिया बन सकता है, क्योंकि मस्जिदों में कई बार ऐसी अनयूटिलाइज स्पेस होती है जो जुमा जुमा इस्तेमाल होती है, अगर वो चीज़ को इस्तेमाल कर सके और ये तालीमात के लिए कुछ एक सिलेक्ट
अवेलेबल फैसिलिटीज भी दी जा सके तो कितना ही अच्छा हो सकता है कि इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास अवेलेबल है। हम देखते हैं हमारी कितनी सारी वक्फ प्रॉपर्टीज जो वक्फ हो चुकी थी, लेकिन वो वक्फ की प्रॉपर्टीज हमारी निगलिजेंस और कहीं हमारा फॉलोअप कम होने की वजह से, हमारी तरफ से एक गफलत होने की वजह से हमारे हाथों से जाती रही और ये चीज एक नुकसान होता रहा। तो मेरे ब्रदर्स और सिस्टर्स, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आने वाली नस्ल के लिए हम सब क्या फैसिलिटीज अरेंज कर सकते हैं ताकि दीनी तालीम भी हासिल करें और दुनियावी तालीम भी बेहतरीन तौर पर, एक्सेलेंट लेवल की, बेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया को बिल्कुल चिराग दिखाने वाला काम मुसलमानों को करना है। और हम सब अगर ईमान में सच्चे हैं तो हम सब के लिए जरूरी है कि हम इस बात को पहचान कर इस चीज में एक रोल अदा करने की कोशिश करें। जज़ाकल्लाह खैर। मुनव्वर पीर भाई साहब, आपका मैसेज। वो जो बात हमारे बीच में हुई तालीम और नॉलेज के ताल्लुक से, तो जैसे काजी साहब ने कहा कि इंटरेक्टिव तालीम होनी चाहिए, वो स्मार्ट बोर्ड के जरिए से हो, कंप्यूटर के जरिए से हो, टैबलेट के जरिए से हो, और अमली तौर पर जैसा अगर किसी को जानना है कि एटीएम क्या होता है तो अगर बच्चों को एटीएम मशीन के पास लेकर जाके बताया जाए, या उनको सब्जियां क्या होती है तो मार्केट में ले जाकर और सब्जियां किस तरह से खरीदी जा सकती है उनसे प्रैक्टिकली कुछ चीज़ें लेकर उनको इस तरह से अगर सिखाया जाए तो वो इंटरेक्टिव होगा, उसमें दिलचस्पी भी बढ़ेगी। और इनको टेक्नोलॉजी से तालीम को जोड़ना बहुत ज़रूरी है और कंप्यूटर से जोड़ना बहुत ज़रूरी है, आईटी से जोड़ना बहुत ज़रूरी है। ये तमाम चीज़ें बच्चों में तालीम हासिल करने के लिए दिलचस्पी भी पैदा करेगी और वो आगे अपना काम बड़ी खुशसलूबी से कर पाएंगे। इंटरेक्टिव निज़ाम नाज़रीन और टेक्नोलॉजी को जितना ज़्यादा हम अपने बच्चों में आम कर सकें, पीर भाई साहब का मैसेज है, उतना ही ज़्यादा इस कौम के लिए बेहतर है। आइए डॉक्टर साहब से बात करते हैं। डॉक्टर साहब, आपका पैगाम। मेरा पैगाम ये रहेगा कि जो एहसास कमतरी हम में है उसको आप दूर फेंक दीजिए। वो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि हमारे बच्चों में इतना टैलेंट है। एक मैं दो मिसालें आपके सामने दूंगा। हमारा अंजुमन इस्लाम का साबू सिद्दीक इंजीनियरिंग कॉलेज के बच्चों ने इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन में हिस्सा लिया और वो कॉम्पिटिशन ऐसी थी कि नुमाया लड़ाकू हवाई जहाज़ बनाया जाए और उसका डिज़ाइनिंग अमेरिका में कंपटीशन में सबमिट किया गया। पूरे वर्ल्ड में एशिया से 3 टीम शॉर्टलिस्ट हो गए, उसमें से अंजुमन इस्लाम साबू सिद्दीक इंजीनियरिंग कॉलेज के बच्चे थे और उसका लीडर कौन था? मौलाना नूरी साहब का फर्जन। और जब फाइनल राउंड में जब रिजल्ट्स आए तो एडवांस कैटेगरी के अंदर दुनिया में नंबर 1 पोजीशन पे कनाडा था, नंबर 2 पोजीशन में हिंदुस्तान, अंजुमन इस्लाम साबू सिद्दीक इंजीनियरिंग कॉलेज। और वो लॉकहीड मार्टिन कंपनी जो है, जो F-16 F-17 एयरक्राफ्ट बनाती है, उन्होंने वो सब रिसर्च अपने पास रखा। ये तीसरा साल है हम कंटिन्यूस अवार्ड जीत रहे, वो रिसर्च में जा रहा है। तो हमने वहाँ जाके साबित कर दिया मेड इन इंडिया क्या होता है, कि मुसलमान बच्चों को अगर आज सही मौका दिया जाए तो दे कैन परफॉर्म। तो हमको वो ऐसा से कमतरी नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह सुबहान तआला ने हमारे ईमान वाले बच्चों को बहुत सारी सलाहियतें दी है। और एक मैं बात बताऊं आपको, जो हमारे मुनव्वर पीर भाई ने साहब ने कहा कंप्यूटर रिलेटेड, अभी गुज़िश्ता 15 रोज़ पहले बॉम्बे यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर एक निश सब्जेक्ट में ऑल महाराष्ट्र इंटर यूनिवर्सिटी कंपटीशन ऑर्गेनाइज किया वो सब्जेक्ट के अंदर, और 3,500 बच्चे उसमें शामिल हुए और 500 बच्चे फर्स्ट राउंड में आ गए। उसके बाद थर्ड राउंड में 40 बच्चे चुने गए और 40 बच्चों में 17 बच्चे अंजुमन इस्लाम कालसे करके थे और 2 साबू सिद्दीक के। और जब सेमीफाइनल राउंड हो गया तो 10 बच्चे थे, 10 में से 7 अंजुमन इस्लाम कालसेकर इंजीनियरिंग कॉलेज, 1 साबू सिद्दीक और 2 दूसरे पूरे महाराष्ट्र की यूनिवर्सिटी के थे। और फाइनल राउंड में साहब 3 बच्चे नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 पोजीशन में अंजुमन इस्लाम कालसेकर कॉलेज ने प्राइज ले गया और यूनिवर्सिटी ने जो कंप्यूटर का प्रोजेक्ट है पाइथन इन बच्चों को दे दिया। हमारे साबू सिद्दीक इंजीनियरिंग कॉलेज के लड़के इस साल पूरे 54 कॉलेज जितने हैं इंजीनियरिंग के, उसका नाम है नेहा नथानी, वो लड़की गोल्ड मेडल ले गई आईटी सब्जेक्ट में। तो हम किसी से कम नहीं। और ये भी मैसेज है कि जब भी अच्छे इदारे चलते हैं उनको ताउन दीजिए, अच्छे इदारों को ताउन दीजिए और इदारे चलाने वालों को भी ताउन दीजिए, ताकि हम तेज रफ्तार से आगे बढ़े। और आप लोगों से ये दरख्वास्त है मेरी, आपके बच्चों को वो तालीम देना चाहिए जो जिनको उस सब्जेक्ट में दिलचस्पी है। जोर जबरदस्ती मत कीजिए। आजकल के बच्चे बहुत कुछ जान लेते हैं, टेक्नोलॉजी आई है, उनको समझ में आता है कि कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए, कौन सा फील्ड लेना चाहिए। तो मेरी ये दरख्वास्त है आप कि अपने बच्चों पर जबरदस्ती मत कीजिए। और ना उम्मीदी मायूसी कुफ्र है,
हमारे अच्छे इंस्टीट्यूशन हिंदुस्तान में, हमारे बच्चे अच्छा पढ़ रहे हैं और बच्चों को हमने पढ़ाना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, वक्त की रफ्तार बताने वाली घड़ी की सुइयां किसी का इंतज़ार नहीं करती, ना किसी पैनल का, ना किसी एक्सपर्ट का, ना किसी गुफ्तगू का और ना ही गुफ्तगू की दिलचस्पी का। लिहाजा हमें प्रोग्राम को इख्तिताम पज़ीर करना होगा। जिस दिल में अमल की शम्मा रोशन होती है, जिस दिल में अमल की शम्मा रोशन होती है, उस लब का तबस्सुम हीरा है, उस आँख का आंसू मोती है। नाज़रीन, आइए प्रोग्राम के इख्तिताम पर हम एक दूसरे से वादा करें कि हम अपने बच्चों को, हम अपनी आने वाली नस्लों को एक ऐसा मुआशरा देंगे जो तालीम से भरपूर मुआशरा होगा, एक ऐसा मुआशरा देंगे जहां कोई बहाना, कोई हेला नहीं चलेगा, जहां हमारा हर बच्चा पढ़ाई और लिखाई की अहमियत को समझता होगा, और हम एक ऐसे समाज में सांसें लेंगे जहां का हर फर्द, हर शख्स, हर बच्चा तालीम याफ्ता होगा। नाज़रीन, अब अपने इस दोस्त को इजाज़त दीजिए, अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।